हाँ जी हुण होएगा। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूल कुदस के नाम से सब सुनने वालों को सलाम, जय मसीह की। मैं आपके सामने क्रिश्चियन वे ऑफ लाइफ चर्च के प्लेटफॉर्म खुदा की आवाज़ को प्रोग्राम जो हम फ्राइडे सैटरडे करते हैं और कभी कभार संडे को चर्च में काट देते हैं आपके लिए कि आप भी हमारी इबादत में शामिल हो। आज फ्राइडे है 7 जनवरी और 2022, ये हमारा दूसरा प्रोग्राम है नए साल के बाद। खुदावंद आपको इस नए साल की आमद में ढेरों खुशियां अता करे, आपके घरों से गम, परेशानी, दुख, तकलीफ जाती रहे, क्योंकि खुदा का जिंदा कलाम मुझे और आपको यूं सिखाता है, खुदावंद का शुक्र करो क्योंकि वो भला है कि उसकी शफकत अब्दी है। ये ज़बूर 136 उसकी पहली वर्स मैंने आप सब के लिए तलावत की, जिसपे हमें खुदावंद का हर वक्त शुक्र अदा करना है, उसी से बातचीत करनी है, उसी से अपने लिए रहमत, शफकत, शादमानी, जलाल मांगनी है, बल्कि एक दूसरे के लिए भी मोहब्बत मांगनी है। खुदा इस कलाम के वसीला से मुझे और आपको दिन दुगनी रात चौगनी बरकत से नवाजे। खुदावंद का शुक्र हो। आए आंखें बंद करें और उस पाक खुदावंद का शुक्र अदा करें। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस के नाम से आमीन। प्यार से भरे जिंदा पाक खुदा, खुदा के बेटे यीशु मसीह नासरी, मैं आपका शुक्र अदा किया चाहता हूँ। आपसे बड़ी शफकत और शादबानी चाहता हूँ, आपसे मोहब्बत करना चाहता हूँ, आपसे रफाकत करना चाहता हूँ, आपसे अपनी गलतियों खताओं का इकरार करना चाहता हूँ। आज का दिन जो आपने हम सबको, जो आज इस जिंदों की ज़मीन पर बैठे हुए तेरी ही पाक मर्जी के मुताबिक तुझसे सांस मांग रहे हैं, तूने उन्हें सांस अता की। जिनको पाक खुदा आज आपने सांस नहीं अता की, वो इस रूह फानी से जो रूह आपकी तरफ से उनको मिली थी वो रेलत फरमा चुके हैं और रूह आपके पास जा चुकी है। आप सबकी जजमेंट करते हैं, मैं आपका शुक्र अदा करता हूँ। मैं बेवा, यतीमों, लवासों, गमज़दा खानदानों को फिर से आपकी पाक मुकद्दस बारगाह में लिए हुए आता हूँ। उनके लिए रहम और फजल, तसल्ली, तशफ़ी चाहता हूँ। जो जाबला से उन्हें जाब अता कीजिए, हमें फरमाबरदार दिल अता कीजिए, हमें तेरे हुक्म पर चलने की आज आप ही से परमिशन मांगता हूँ कि आपकी परमिशन के मुताबिक, आपकी दी हुई सांसों के बगैर हम तेरा शुक्र नहीं कर सकते। हमारी तमाम तर कमजोरियां, लाचारियां जाती रहें। खास तौर पालूस के खानदान के लिए मिन्नत करता हूँ, जिसके जवान साला भाई को, कजन ब्रदर को, पुप्पी के बेटे को आपने अपने पास बुलाया। इनके पूरे खानदान के लिए जो हडर्सफील्ड में है, फैसलाबाद में है, मंगला में है और दुनिया के जिस कोने में भी रहते हैं, उनके लिए बड़ी तसल्ली तशफ़ी चाहता हूँ। इसी तरह दुनिया के तमाम गमज़दा खानदानों के लिए खुदा के बड़े खुदावंद यीशु मसीह आपसे मिन्नत और दरख्वास्त किया चाहता, तसल्ली दे। अपने बुजुर्ग भाई साहब के लिए मिन्नत करता हूँ, जिनको तूने सलामती से कल यहाँ से ट्रैवल करवाया और आज सुबह सवेरे मुल्क पाकिस्तान में आए। खुदा बाप फजाई नुकसान से महफूज करके उतारा और वो अपने घर में महफूज तौर पर पहुंच चुके और तेरा शुक्र बजा ला चुके हैं खुदा बाप। इसी तरह जितने भी मुसाफिर सफर कर रहे हैं, उनकी मंजिल को आप आसान कीजिए, उनकी तमाम तर रुकावटों को दूर कीजिए। जो जमीन पे सड़कों पे सफर कर रहे हैं, उनके सफर को मुबारक कर। पूरी अपनी इंटरनेशनल कलीसिया के लिए आए खुदा के बेटे यीशु मसीह नासरी, आपको शुक्र अदा किया चाहता हूँ। आपने उन्हें हमें साथ मिला दिया, हम एक दूसरे के साथ मिल चुके हैं। हमारा हमदो सना करना, हमारी बातचीत करना तेरे हुजूर मकबूल ठहरे। तेरे खादम पास्टर अभी नजर साहब के लिए खुदा के बेटे यीशु मसीह नासरी जी, आपसे बड़ी ताकत, कुव्वत, अक्ल, दानिश मांगता हूँ। जो आज की बिशारत के कलाम को लेके आए, उन पर तेरा खास फजल हो। रिफत के लिए जो मेरे साथ आज तेरी हमदो सना के लिए ज़बूर गीत लगाती है, तो खुदाए कदूस तेरी मर्जी के मुताबिक हम ये प्रोग्राम पाए तकमील तक पहुंचाने वाले हों। जितने लोग कॉलर्स आते हैं, जितने लिसनर्स आते हैं, अच्छी अच्छी बातें करे और तेरा शुक्र बजा लाए। गो हम जिस्मानी तौर पर कुव्वत नहीं रखते, हम बीमार हैं, लाचार हैं, परेशान हैं, लेकिन खुदाए कदूस आप हमें संभालते और ताकत देते हैं कि हम आपके प्रोग्राम को कर सके, आपकी आवाज को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाने वाले हो।
खुदाए कदूस मैं तेरे सामने फिर झुकता हूँ। मैं तमाम तर दुनिया के गमज़दा खानदानों को तेरे पास लिए चाहता हूँ, जिनके अजीज़ो कारब को आज तूने अपने पास बुलाया। गो उनकी हदें आज तूने मुकर्रर कर रखी थी कि वो ज़मीनी सफ़र को ख़त्म करके आसमानी सफ़र की तरफ रवाना हो। तमाम तर गुनाह, तमाम तर तकलीफ़ें, तमाम तर परेशानियाँ तेरे हजूर से उनकी ज़िंदगी से जाए और वो अच्छी जगह जो आपने उनके लिए मुकर्रर किया उन्हें दीजिए, उनको दे दीजिए, उन पर रहम कीजिए, उन पर फजल कीजिए। पाक खुदा जो कैंसर के मरीज हैं उन्हें शिफा दीजिए अपनी पाक मर्जी के मुताबिक। जो कोरोना बुरी तरह नक्स इंसानी को हलाकत की तरफ लेके जा रहा है, आप उन्हें महफूज कीजिए, आप उन्हें बचा दीजिए, आप रहम कीजिए। आपका फजल, आपकी शफकत, आपकी शादबानी उनके साथ ठहरे। आए यीशु मसीह नासरी जी, आप मेरी इस सुबह की पुकार को सुनिए, कबूल करें और रहम कीजिए। आए खुदा बाप, हम घटे, आप बड़े, आपका नाम मुबारक हो। आपके बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से दुनिया में अमन चैन सलामती हो जाए, क्योंकि आप सलामती के शहजादे हैं, आप दुख से बचाने वाले हैं, आप शफकत और शादमानी देने वाले हैं। आपका नाम मुबारक हो। आपके बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से आमीन, आमीन, आमीन। मेरे अजीजों, मैं आप सब के लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। इरम जाहिद के लिए शुक्र अदा करता हूँ। राम प्रसाद चौरे साहब के लिए शुक्र अदा किया चाहता हूँ। और जितने भी, जब मैं खुदा के सामने अपने सर झुकाया हुआ था तो आप आए, आपकी जिंदगी के लिए शुक्र। आप खुदा के बेटे और बेटियां हैं, आपको उसने चुना है, आपको आज उसने जिंदगी दी है। आपने नए साल में क्या ऐद किया मैं नहीं जानता। आप उससे रिश्ता जोड़ने की कोशिश करें। आप हकीकी तौर पर 100% उसे दें और उससे बरकतें उसी तौर पर लें। शफकत और शादबानी वाले खुदा से बातें करें ताकि वो आपसे प्यार करे। आपके सारे दुख, आपकी परेशानियां इस साल यीशु अल मसीह के नाम से जाती रहे और कुदरत वाला खुदा आपको बड़ी बरकत दे। मैं प्रॉब्लम चार्ल्स जी के लिए भी खुदा का शुक्र अदा किया चाहता हूँ। आप जो हमेशा की जिंदगी को लेना चाहते हैं, आप उसी के पास आए और उसी से बरकत ले आए। हम एक बहुत ही खूबसूरत सा गीत सुनते हैं ताकि हम खुदा का शुक्र अदा करें, क्योंकि खुदा का शुक्र अदा करना मेरे और आपके लिए वाजिब और मुनासिब है, क्योंकि वही हमें सांस देता है, वही हमें ताकत देता है, वही हमें कुव्वत देता है, वही हमें अक्ल, दानिश, फहम अता करता है। उसी से विजडम मांगे, फिर दौलत, शोहरत, हर चीज आपको उसी के हाथों से मिल सकती है, उसी के जलाल के वसीला से मिल सकती है। खुदा का शुक्र अदा करें। हम ज़बूर 63 सुनेंगे। तड़के मैं तेरो तोड़ा, तड़के मैं तेरो तोड़ा, या रब मेरे खुदाया, या रब मेरे खुदाया, तड़के मैं तेरो तोड़ा, तड़के मैं तेरो तोड़ा। मैं वेखा तेरी कुदरत नाल तेरा ज़ोत हशमत, मैं वेखा तेरी कुदरत नाल तेरा ज़ोत हशमत, जेड़ा तेरे कर मुकद्दस, जेड़ा तेरे कर मुकद्दस
विच मैनू नजर आया, विच मैनू नजर आया, तड़के मैं तैनू ढूंढा। मेरी जान तेरी तिहाई, तन मेरा हुश्क साई। मेरी जान तेरी तिहाई, तन मेरा हुश्क साई। तुपने ज़मीं जलाई, तुपने ज़मीं जलाई। मैं भी हाँ तेरा तिहाया, मैं भी हाँ तेरा तिहाया, तड़के मैं तेनू ढूंढा। तेरी जो मेहरबानी, बेहतर के जिंदगानी। तेरी जो मेहरबानी, बेहतर के जिंदगानी। होवे मेरी ज़बानी, होवे मेरी ज़बानी। वड्याई भी खुदाया, वड्याई भी खुदाया, तड़के मैं तैनू ढूंढा, तड़के मैं तैनू ढूंढा। जद तीक मैं जो दरागा, धन्यवाद तेनू कागा। जद तीक मैं जो दरागा, धन्यवाद तेनू कागा। ना तेरा जद मैं नागा, ना तेरा जद मैं नागा। हाथ अपना ता उठाया, हाथ अपना ता उठाया, तड़के मैं तेनू ढूंढा, तड़के मैं तेनू ढूंढा। या रब मेरे खुदाया, या रब मेरे खुदाया, तड़के मैं तेनू ढूंढा। रज मेरी जान जावे, जिमें चल भी गूदा खावे। रज मेरी जान जावे, जिमें चल भी गूदा खावे। मुँह मेरा गीत गावे, मुँह मेरा गीत गावे। खुशियां दे विच जो आया, खुशियां दे विच जो आया, तड़के मैं तेनू ढूंढा, तड़के मैं तेनू ढूंढा। या रब मेरे खुदाया, या रब मेरे खुदाया, तड़के मैं तेनू ढूंढा।
ਰਾਤੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੋਨਾ ਧੰਨਵਾਦ ਤੈਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਰਾਤੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੋਨਾ ਤੇਰੇ ਖਿਆਲ ਚ ਹੋਣਾ ਤੇਰੇ ਪਰਾਂ ਦੇ ਹੇਠਾਂ ਤੇਰੇ ਪਰਾਂ ਦੇ ਹੇਠਾਂ ਤੇਰੇ ਪਰਾਂ ਦੇ ਹੇਠਾਂ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣਾ ਖੁਦਾਇਆ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣਾ ਖੁਦਾਇਆ मेरे अजीजों, कितना खूबसूरत ज़बूर हमने सुना कि जब आप सुबह सवेरे उठे तो ज़बूर सुने, खुदा के गाए हुए ज़बूर खुदा के बंदों ने जो मेरे और आपके लिए गाए, वो हमारे लिए नसीहत है, हमें सबक देते हैं कि मेरे बेटे उठ जा, हम उस खुदा कदूस को ढूंढे जो हमें ज़िंदगी देता है, जो हमें राहत देता है, ताज़गी देता है। उसी के नाम में आपकी ज़िंदगी शुरू होनी चाहिए। जब रात सोते हैं तो उसे कहें कि आए खुदा के बेटे यीशु अल मसीह, जिस तरह आपके बेटे ने अपनी रूह आपके हाथों में सौंप दी, हम भी अपनी रूह आपके हाथों में सौंपते हैं। हमारी रूह को कबूल कर, हमें अपनी मर्जी नहीं बल्कि आपकी मर्जी के मुताबिक इस ज़मीनी ज़िंदगी में जिंदा कर, ताकि हम तेरी बशारत के पैगाम को लोगों तक पहुंचाने वाले हों। खुदा जरा सुनिएगा, आप खुश हैं और खुश होकर उसी को कहे मैं खुश होया जदों मैनू आखन लगे कि आओ खुदा दे घर चलिए। उसके घर में जाके हमने क्या करना, उसी से समाजत करनी है, उसी से मिन्नत करनी है, उससे बातें करनी है, उसे पुकारना है कि पाक खुदा मुझ पे रहम कर, मेरे खानदान पे रहम कर, मेरे खानदान को नई जिंदगी तूने दी, तेरा शुक्र हो। यरूशलम तू खुदावंद शहर, यरूशलम तू खुदावंद शहर, तेरे बूहिਆਂ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਖੜੇ साडे पैर, तेरे बूहिਆਂ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਖੜੇ ਸਾਡੇ ਪੈਰ। ਮੈਂ खुश होया जदों मैनू ਆਖਣ ਲੱਗੇ यरूशलम तू अजाइब बनी, यरूशलम तू अजाइब बनी, तेरी सारी बरसों है दादी खनी, तेरी सारी बरसों है दादी खनी। मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे कि जिस विच यहोवा दी सब टोलियां, कि जिस विच यहोवा दी सब टोलियां गवाही दिखाकर है चढ़ जांदियां, गवाही दिखाकर है चढ़ जांदियां। मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे
लगना کہ اس بچ لڑے عدالت نہ کہ داؤد دے سب گھرانے دیتا کہ داؤد دے سب گھرانے دیتا میں خوش ہویا جدوں مینوں آنکھ لگے کہ آؤ یہوہ دے گھر چلیے کہ آؤ یہوہ دے گھر چلیے میں خوش ہویا جدوں مینوں آکھن لگے. میرے عزیزو، ہم خدا کے خادم پاسٹر عاشق صاحب کی زندگی کے لیے بھی شکر ادا کیا چاہتا ہوں، جن کا ایکسیڈنٹ ہوا لیکن خدا نے انہیں محفوظ کیا. ہاتھ پہ چوٹ آئی لیکن خدا کا شکر ہے کہ خدا نے انہیں صحت، تندرستی اور سلامتی دی. اگر کوئی میرا بھائی میری بہن ایک دوسرے کو کوئی بات نصیحت کی کہنا چاہتا ہے تو آپ کے لیے دروازہ کھلا ہے. یہ یسوع المسیح کی آواز پروگرام ہے، خدا کی آواز پروگرام ہے، یہ ایمانویل کے نام سے پروگرام ہے. خدا ہمارے ساتھ ہے، اسی کا یہ پروگرام ہے. آپ آ کر اپنے لوگوں کے لیے بلیسنگ کے الفاظ بول سکتے ہیں. میں اپنی بہن پراملا چارس کے لیے، رام پرساد چورے صاحب کے لیے، فرت گل جی کے لیے، رفت مارشل کے لیے، ایلڈر شفیق الزمان صاحب کے لیے شکر ادا کیا چاہتا ہوں. ارم زاہد کھوکھر صاحبہ کے لیے شکر ادا کرتا ہوں، جن کے کزن بردر کو ہڈرسفیلڈ میں خداوند نے اپنے پاس کل کو بلایا. جب ان کی فینرل سروس کا انتظام ہوگا تو آپ ضرور اپنے خاندانوں کے ساتھ، اس خاندان کے ساتھ مل کر دعا میں جھکے اور اس خدا سے کہیں کہ اس خاندان کو بڑی تسلی تشفی دے. سمران سلطان کے لیے بھی شکر ادا کرتا ہوں، نمرا پالوس کے لیے بھی شکر ادا کرتا ہوں، ایلیکس سروت ولیم صاحبہ کے لیے بھی شکر ادا کرتا ہوں، اپنی بہن پراملا چارس جی کے لیے بھی شکر ادا کرتا ہوں، پاسٹر عاشق مسیح صاحب کے زندگی کے لیے بھی شکر ادا کرتا ہوں، جن کو موت کی کھائی سے پاک خدا نے بچایا. وہ پریئر کروا کے آ رہے تھے تو شریر جب کام کرتا تو وہ خدا کے خادموں کو ہلاکت کی طرف لے کے جاتا ہے. خدا نے بہت محفوظ کیا، بہت بڑا ایکسیڈنٹ تھا، لیکن جب خدا کے فرشتے آگے آ جاتے ہیں تو یقیناً وہ بچاتا ہے. کوئی ہم سے غلطی خطا ہوئی ہوتی ہے لیکن پاک خدا کے فرشتے سے بچا لیتے ہیں. میں اس بات کے لیے ان سب کی زندگی کے لیے شکر ادا کرتا ہوں. یقیناً آپ کے گھروں میں بھی کوئی نہ کوئی پریشانی ہوگی، اپنی ضرور پریشانی کو شیئر کیجیے گا تاکہ ہم خدا کے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے سامنے اس پریشانی کو، دکھ کو رکھے تاکہ وہ جو سلامتی کا شہزادہ ہے وہ سلامتی عطا کرے. نمبر وہی ہے جو آپ روزانہ کال کر سکتے ہیں، کال کرتے ہیں اور ہم آپ سے بات کرتے ہیں. 004480193305. آپ آئیں، اچھا سا کوئی زبور گائیں، کوئی بات کرے تو خدا مجھے اور آپ کو اپنی سکھائی ہوئی باتوں کے وسیلہ سے برکت دینا چاہتا ہے. جی ہمارے ساتھ سسٹر پراملا چارس ہیں، ہم ان کو خدا کی آواز پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. نئے سال کا یہ میرا پہلا پروگرام ہے جو میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں. گو میرے خدا نے مجھے بحالی دی ہوئی ہے، پریشانی سے، مصیبت سے، بیماری سے نجات دی ہے تاکہ میں آپ کے ساتھ خدا کی باتوں کو شیئر کر سکوں. جو خدا کی آواز جو اس نے مجھے دی ہوئی ہے وہ آپ تک پہنچانے والا ہوں. جی سسٹر جی، ہم آپ کو سلام عرض کرتے ہیں اور آپ کی سلامتی، آپ کے گھرانے کی سلامتی خدا قدوس سے چاہتے ہیں. جی ہیلو، گڈ آفٹرنون پاسٹر صاحب. گڈ آفٹرنون سسٹر جی. آمین. گاڈ بلیس یو سسٹر جی کو اور آپ کو بہت بہت ہیپی نیو ایئر اینڈ آپ کو ہیپی برتھ ڈے. تھینک یو سسٹر جی، گاڈ بلیس یو. تو مجھے افسوس ہوا ہے کہ کل پالوس صاحب کے کزن کی ڈیتھ ہوئی ہے. جی جی تو خدا ان کو اسٹرینتھ دے. بہت سیڈ نیو ہے لیکن یہ خداوند نے دیا، خداوند نے لیا، اسی کا نام مبارک ہو. جی. تو
उनको तसल्ली दे, उनके खानदान को उनको तसल्ली दे. मेरी कंडोलेंस उनके साथ है. गॉड ब्लेस टू देम, ऑल ऑफ देम. आमीन And आमीन God bless to Paulus and Nimra as well. आमीन. तो मैंने ना कुछ और गाना था, मेरे दिल में एकदम आया कि मैं उनके लिए गाऊं आज. यीशु नाल परीत जीना. जी बिल्कुल सिस्टर जी, थैंक थैंक यू. मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगा, सब लिसनर से भी रिक्वेस्ट करूंगा, ज्यादा से ज्यादा हमें ज़बूर गाने चाहिए. ज़बूर और गीत गाएंगे, लोगों को खुदा की रोशनी मिलेगी इन गीतों. और ज़बूरों में बहुत ब्लेसिंग है जो हम आजकल नए सिंगरों के गाते हैं, जिनको शायद मैं मिस्टेक करूं या गुस्ताखी करूं कि उनको पता ही नहीं कि ज़बूर और गीत में कितनी चाहत है, कितनी मोहब्बत है और कितनी यीशु अल मसीह के साथ कुर्बत की बातें मिलती है. गाइएगा, बहुत ये फेवरेट मेरा ज़बूर है, गीत है. फेवरेट है. लोगों को बहुत तसल्ली मिलती है, मुझे बहुत तसल्ली मिलती जी. है. मुझे जब भी याद आते हैं, पेरेंट्स याद आते हैं जो गुजर के चले गए हैं, सबको लेके ये जाते हैं. आपको खुदा बहुत तसल्ली देता है. एक्चुअली हमारे बुजुर्ग अजीजों कारब सो चुके हैं. हम जो जिंदा है, हम उनसे पहले उस वक्त बादलों पे नहीं जाएंगे जब तक खुदा की पाक मर्जी हमारी जिंदगी में शामिल ना होगी. हम 100% ट्रू क्रिश्चियन बनेंगे तो खुदा कदूस हमें कबूल करेंगे. जी ओके, थैंक यू सो मच. और सारे अजीज लिसनर्स, बहन भाई, बच्चे, बूढ़े, जवान, जितने भी जय मसीह की. एंड गॉड ब्लेस यू ऑल. ये मैं गाऊंगी. यीशु नाल परेत जिना दे. ये पॉल्यूस और निम्रा और उनकी फैमिली, पॉल्यूस की फैमिली के नाम स्पेशली मैं गा रही हूँ. जी जी. यीशु नाल परेत जिना दे, सो पापी तर जावनगे. यीशु नाल परेत जिना दे, सो पापी तर जावनगे. उमर दवाई मूर्ख दुनिया कूड़ पसाराए. मूर्ख दुनिया कूड़ पसाराए. हुन भी सोच समझदा वेला, ए दिन हथ ना आवणगे. हुन भी सोच समझदा वेला, ए दिन हथ ना आवणगे. नाल न कुछ ले जाना प्यारे, में खप खप मरना है. नाल न कुछ ले जाना प्यारे, में खप खप मरना है. धन दौलत ते माल खजाने, इथे ही रह जावनगे. धन दौलत ते माल खजाने, इथे ही रह जावनगे. यीशु नाल परीत जिना दे, सो पापी तर जावनगे. जिन्ना लई तो पाप कमावे, हर किसे ना बनना. जिन्ना लई तो पाप कमावे, यार किसे ना बनना है. माँ प्यो मित्र बहन भरा सब रो रो जान खपावनगे. माँ प्यो मित्र यार प्यारे, नाल कोई जावनगे. यीशु नाल परीत जिना दे, सो पापी तर जावनगे. ऊंचे महल चुबारे तेरे, होर नने मत लेने
انوں وچ اجاڑا چھوڑ اکیلا آون گے باہر دنوں وچ اجاڑا چھوڑ اکیلا آون گے یسو نال پریت جنہاں دی سو پاپی تر جمن گے گنگا جمنا تیر کرائیں گیا گیوں کی بنائی گنگا جمنا تیرت نہائے گیا گیا کی بندائی یسو نام جپن بن پیارے نرکے اگن وچ پاون گے یسو نام جپن بن پیارے نرکے اگن وچ پاون گے یسو نال پریت جنہاں دی سو پاپی تر جامن گے موت سنے جد لے آوے چھیتی چھیتی ہوے گی موت سنے جد لے آوے چھیتی چھیتی ہوے گی ماں پیو میتر بہن برا سب رو جان کھپاون گے ماں پیو میتر بہن برا سب رو جان کھپاون گے یسو نال پریت جنہاں دی سو پاپی تر جامن گے میں صبر دے نال آس رکھ کے یہوہ دی کردا سا انتظاری میں صبر دے نال آس رکھ کے یہوہ دی کردا سا انتظاری تا دوست نے میرے تے ترس کھا کے سنی میری ساری آہزاری مبارکوں سے حال جانو یہوہ تے بھروسہ جس دا گھمنڈیاں کول پیو نہیں جاندا نہ جھوٹے نال رکھدا یاری گھمنڈیاں کول پیو نہیں جاندا نہ جھوٹے نال رکھدا یاری ہلیلویا تھینک یو جیسس Amen. تھینک یو سو مچ پاسٹر گاڈ بلیس یو سسٹر جی. خداوند آپ کو بھی ہر وقت اپنے ماں باپ کی یاد کے لیے تازہ رکھے تاکہ ہم اپنے ماں باپ کو اگر بھول جائیں گے تو ہم اپنے اس کام کو بھول جائیں گے جو خدا کی طرف سے ہمیں ماں باپ ملے بہن بھائی ملے یعنی ہر وقت چاہے وہ خدا میں سو گیا یاد رکھنا ہم انہی کی صورت میں ہیں. آگے کی جنریشن سے ہم واقف نہیں ہیں وہ ہمیں یاد رکھیں گے نہیں رکھیں گے. ہم جو زندہ ہیں ہمیں اپنے ماں باپ کو یاد رکھنا ہے. کوشش کرنی ہے کہ ہم 1% ہی اپنے ماں باپ کی زندگی کو دوسروں تک پہنچانے والے ہو. خداوند ان چند محبت بھری باتوں سے مجھے اور آپ کو برکت دے اور تسلی تشفی اطمینان میں رکھے. تھینک یو سسٹر جی. گاڈ بلیس یو. تھینک یو یو ٹو گاڈ بلیس یو ٹو. میرے عزیزو اگر آپ بھی سسٹر پراملا کی طرح اپنے ماں باپ کو یاد رکھتے ہیں تو آج کے دن جب کسی کا کوئی عزیز جاتا تو کل بھی میں نے وہاں یہی باتیں کی. ہم جتنے بھی تھے میں نے کہا ہم جو یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں ہم اپنے ماں باپ کو آج یاد کریں کہ اس دن یا اس وقت یا اس گھڑی خداوند نے آواز دی تھی تو وہ آواز کو سن کر اس زندگی کو ختم کر کے ہمیشہ کی زندگی کی سفر کی طرف روانہ ہو گئے. ہماری ایک زندگی ہے جو سفر ہے
وہ خدا کے پاس جانے سے مکمل ہوگا جہاں رونا نہیں ہے، دانتوں کا پیسنا نہیں ہے۔ اسی لیے مقدس پالوس رسول تھسلونیکیوں کی کلیسیا کو پہلا عام خط لکھتے ہوئے یہ فرماتے ہیں، جو انہیں خداوند کی طرف سے یہ باتیں ملی، مکاشفہ لکھا گیا، ان کو خدا نے دیا، لکھا انہوں نے، جنہوں نے بھی لکھا۔ مقدس پالوس رسول بھی ہمارے لیے نصیحت کی بات لکھتے ہیں، لکھا ہے، غرض ہے بھائیو، ہم تم سے درخواست کرتے ہیں اور خداوند یسوع مسیح میں تمہیں نصیحت کرتے ہیں کہ جس طرح تم نے ہم سے مناسب حال چال اور خدا کو خوش کرنے کی تعلیم پائی اور جس طرح تم چلتے بھی ہو اسی طرح اور ترقی کرتے جاؤ، کیونکہ لکھا ہے، آئے بھائیو، ہم نہیں چاہتے کہ جو سوتے ہیں ان کی بابت تم ناواقف رہو، تاکہ اوروں کی مانت جو نا امید ہے غم نہ کرو، کیونکہ جب ہمیں یہ یقین ہے کہ یسوع مر گیا اور جی اٹھا تو اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع کے وسیلے سے اسی کے ساتھ لے آئے گا۔ چنانچہ ہم تم سے خدا کے کلام کے مطابق کہتے ہیں کہ ہم جو زندہ ہیں اور خدا کے آنے تک باقی رہیں گے سوئے ہوئوں سے ہرگز آگے نہ بڑھیں گے، کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکارا اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نسرنگے کے ساتھ اتر آئے گا، اور پہلے تو وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے، پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پہ اٹھائے جائیں گے تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کرے، اور اس طرح ہمیشہ خدا کے ساتھ رہیں گے۔ پس تم ان باتوں سے ایک دوسرے کو تسلی دیا کرو۔ خداوند کا زندہ کلام میرے اور آپ کے لیے تلاوت کیا جانا باعث برکت ٹھہرے۔ یہ زندگی ہے اور زندگی میں یہی کلام مجھے اور آپ کو تسلی دیتا ہے۔ جن کے بھی عزیز و اقارب آج اس روح زمین پر یا آج سے پہلے جا سو چکے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ان کی زندگی کو اپنے سامنے رکھنا، ان روحوں کے لیے دعا کرنا، ان کے لیے اچھی جگہ مانگنا، ان کے لیے سکون مانگنا، کیونکہ خدا کا مکاشفہ جو یسوع المسیح کی طرف سے یوحنا عرف کو ملا اسی میں بھی یہی فرمایا گیا ہے۔ خدا کے زندہ کلام میں 14ویں مکاشفہ 14واں باب اس کی 13ویں ورس بھی یہی فرماتی ہے، لکھا ہے، پھر میں نے آسمان سے یہ آواز سنی کہ لکھ، مبارک ہے وہ مردے جو اب سے خداوند میں مرتے ہیں، مبارک ہے وہ مردے جو اب سے خداوند میں مرتے ہیں۔ روح فرماتا بے شک، کیونکہ وہ اپنی محنتوں سے آرام پائیں گے اور ان کے مال ان کے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں۔ یہ خدا کا کلام ہے جو ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم مریں گے، ہمارے مال، اگر کوئی نیکی کی ہے، اچھی بات کی ہے، اگر کسی نے کوئی صلح کرائی ہے تو خدا صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے، وہ آپ کو اس کا کریڈٹ دے گا۔ کریڈٹ دینا، اجر دینا اسی کے پاس ہے۔ آپ کوشش کریں، نیکی کرتے جائیں۔ کل جو میں نے بشارت کی باتیں کرنی تھی، آر وی 99% ٹرو کرسچن، میرا کل کا مضمون تھا، کیا ہم 99% سچے مسیحی ہیں، سچائی کے مسیحی ہیں، صلح کرانے والے مسیحی ہیں، خاندان میں محبت کرانے والے مسیحی ہیں، خاندانوں میں لڑائی جھگڑے ختم کرانے والے مسیحی ہیں، کلیسیوں میں بھائی چارے والے مسیحی ہیں، یا کہ لڑائیاں کرانے والے مسیحی ہیں۔ یہ فیصلہ ہمیں کرنا ہے۔ اس نئے سال یہ تبدیلی کا سال ہے۔ اگر اس نے زندگی دی ہے تو اسی کے ساتھ لپٹ جائیں اور اسی سے کہیں، جو خداوند خدا کہتے ہیں اور پاک خدا کے باپ کی مرضی پر نہیں چلتے، وہ ان کنواریوں کی مانند ہوں گے، وہ ان کی طرح ہوں گے جو دروازہ ناک کرتی رہ گئیں۔ کیا ہمیں ان کی طرح دروازہ ناک کرتے رہنا ہے، یا ہمیں ان کنواریوں کی طرح اس کے استقبال کے لیے جاگتے رہنا ہے؟ وہی کہتا ہے، آزمائش میں نہیں پڑنا، جاگتے رہنا ہے۔ ہم چاچی مارگریٹ کی زندگی کے لیے بھی شکر ادا کرتے ہیں۔ گو آج ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تھروٹ ہے، ایچنگ ہے، گلے میں پرابلم ہے، کھانسی ہے۔ میرا ایمان ہے میرا خدا کا کرشمہ ان کی زندگی میں ہوگا۔ میں کیسر کھوکر صاحب کی زندگی کے لیے بھی شکر ادا کیا چاہتا ہوں۔ مسرت عزیز کی زندگی کے لیے بھی شکر ادا کرتا ہوں، جن کو خدا نے مسرت عزیز کو وینٹیلیٹر سے واپس بھیجا۔ یہ ایک معجزہ ہے۔ کبھی وہ آئیں گی اور ہمارے ساتھ اس
حقیقی موعظے کی بات شیئر کریں گی، اور جن جن میرے عزیزوں کو کورونا ہے آج ہم ان کی زندگی کے لیے شفا مانگیں گے، کیونکہ خدا جو شفا کا سرچشمہ ہے، نجات دینے والا ہے، بیماری سے شفا دینے والا ہے، وہ یقیناً مجھے اور آپ کو بحال کرے گا۔ اس سال میں میری اور آپ کی زندگی سے دکھ پریشانیاں جاتی رہیں گے، اسے قبول کرے، حقیقی طور پر قبول کرنے والی بات کرے، لفظی طور پر نہیں۔ اس کے ساتھ چل کے دیکھے، ایلیا اس کے ساتھ چلا، یشوع اس کے ساتھ چلا۔ کیوں یشوع کی ہڈیوں سے لگنے سے مردہ زندہ ہو گیا؟ کیوں ایلیا زندہ آسمان پہ اٹھایا گیا؟ ایلیا کہتا ہے کہ بارش آنے والی ہے، جب بارش کا نشان بھی نہیں تھا، بادل بھی نہیں تھے، لیکن اس نے میرے اور آپ کے لیے اس وقت ان لوگوں کے لیے جیسے ہم لوگ ہیں ویسے ہی وہ لوگ تھے، کہا کہ آسمان بند ہو جائے۔ 3.5 سال آسمان بند ہو گیا۔ وہ ہم طبیعت انسان تھا میری اور آپ کی طرح، پھر اس نے التجا کی خدا سے اور آسمان کھل گیا اور بارش ہو گئی۔ آج ہم پیاسی زمین ہیں، ہماری زمین پہ بارش ہوگی، خدا کے روح القدس کی بارش ہوگی، ہمارا روح بدل جائے گا، ہمارا روح خدا کی طرف چلا جائے گا، کیونکہ خدا کا روح میری اور آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے۔ کیوں اس نے ہنوک کو زندہ اپنے پاس بلا لیا؟ اس کی زندگی کے کتنے دن تھے، کتنے سال چلا؟ یقیناً میں اور آپ ایک سیکنڈ بھی نہیں خدا کے ساتھ چلتے، دوسرے سیکنڈ ہمارے میں تبدیلی آ جاتی ہے، دوسرے سیکنڈ ہم اپنی بہن کے لیے، اپنے بھائی کے لیے عیب جوئی کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہم اسے ٹھٹھوں میں اڑانا شروع کر دیتے ہیں۔ کیا یہ واجب اور مناسب ہے؟ مسیحی زندگی میں، مسیحی زندگی بدلنے کی زندگی ہے۔ کیوں اس نے اپنے اوپر تھکوایا؟ کیوں اس نے تھپڑ کھائے؟ کیوں اس نے کانٹوں کا تاج پہنا؟ آج وقت ہے کہ ہم 99% ٹرو کرسچن بننے کی کوشش کریں۔ ہم تھوڑی دیر میں پاسٹر ابی نظر صاحب کے ساتھ خدا کی آواز کو سنیں گے کہ وہ کیا بشارت لے کے آئے ہیں۔ میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ ہمیں ہیپی کرسمس کس طور پر کہنا چاہیے، میری کرسمس کس طور پر کہنا چاہیے، ہیپی نیو ایئر کس طور پر کہنا چاہیے۔ اگر میرے دل میں کھوٹ ہے تو مجھے واجب اور مناسب نہیں ہے کہ میں اپنے زندگی کے ساتھی کو، اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو، اپنے بچوں کو ہیپی نیو ایئر کہوں۔ پہلے اپنے دل کی قدرت کو نکالے، اپنے دل میں بغض کو نکالے، کینے کو نکالے، عیب جوئی کو نکالے، ساری بری روشوں کو، جو وہ 15 چیزیں ہیں اپنی زندگی میں سے نکال کر وہ 9 چیزیں لیں، وہ روح کے پھل لیں، تب بھی ہم ایک دوسرے کو میری کرسمس، ہیپی کرسمس اور ہیپی نیو ایئر کہنے کے قابل ہے۔ یہ میری اور آپ کی زندگی کا اب منشور ہونا چاہیے، اور ہم شکر کرنے والے ہوں اور اس سے باتیں کرنے والے ہوں۔ یہ خدا کا فضل ہے، اس نے بیماری میں بھی مجھے سنبھالا، آپ کو بھی سنبھالے گا۔ وہ مجھے تقویت دیتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ اس کی روحانی باتیں شیئر کر سکوں۔ یہ پاسٹر شازیہ سلیم کے کزن بردر بھی تھے، پالوس کے بھی کزن بردر ہے، جن کو خدا نے اپنے پاس بلایا۔ ہمیں چاہیے کہ زندگی میں اگر کسی سے ناراضگی ہے تو آج حقیقی طور پر صلح کرے، کیونکہ یسوع المسیح کا نام ہے صلح اور سلامتی کا شہزادہ۔ اس کے نام ہے عجیب مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ۔ جب خدا نے مجھے موقع دیا ریڈیو ایکسل پہ، میں نے یہ سلامتی کے بارے میں پریچ کیا۔ سکھوں نے بہت اپریشیٹ کیا، ہندوؤں نے بہت اپریشیٹ کیا کہ واقعی پادری صاحب جی تسی گلاں سچیاں دسیاں نے کہ اسی صلح سلامتی تے کردے کو نہیں، تے یسوع مسیح نو بھی قبول کرنے ہاں، مندر بھی جانے ہاں، گردوارے بھی جانے ہاں، بھن بھراواں نو وش بھی کرنے ہاں، تے دلوں تے اسی کچھ کردے نہیں۔ اج وقت ہے کہ اسی غیر قوماں تو بھی سبق سیکھ لیے۔ وہ 5 وقت جاندے نے، لیکن اسی ایک وقت بھی گرجے چ ٹائم تے نہیں جاندے۔ اسی آنے پادری لمے لمے لیکچر کردے نے۔ خدایا خدا سے ڈرے، ججمنٹ ڈے پہ یہ نہ ہو کہ اس لیکچر کی ایک ہی بات آپ کے پلے نہیں پڑی تو آپ اس آگ میں پھینکے جائیں جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا۔ میں پاسٹر ڈینس مال صاحب کی زندگی کے لیے بھی شکر ادا کرتا ہوں، جنہوں نے خدا کو قبول کیا اور خدا نے انہیں سرفرازی عطا کی۔ ہم یہ زبور سنتے ہیں اور خدا کی بات کو سننے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ بہت ہی خوبصورت گیت ہے کہ ہمیں اب لوٹنا ہے، اب ہمیں تبدیلی کی طرف جانا ہے۔
کے دل تیری کلیسیا اب لوٹ گیا لوٹ گیا لوٹ گیا اور بھیگا ہے انتہا اب لوٹ گیا لوٹ گیا
कलसिया लौट पिया लौट पिया लौट पिया लौट पिया ऐ शहंशाह जहानों के ऐ अल-मसीह इब्ने खुदा अब वक्त हुआ है खुदा की आवाज को सुने। मैं बिशप सैम मसीह कल्याण साहब का भी मशकूर हूँ जिन्होंने लिखा है कि इस वचन जो आने वाला है, ये जो खुदा की आवाज प्रोग्राम है, यकीनन आप इसे फॉलो करें, शेयर करें, लाइक करें और बहुत सारे लोगों तक पहुंचाने वाले हों, ताकि जब वो बातें ये सुने और अपने आप में 100% तब्दीली लाने वाले हों, ना कि 90% तब्दीली हो और 10% जो है वो शैतान आके अपनी स्पिरिट्स भेजकर और उसे जो 90% है उसे 1% कर दे। आपको चाहिए कि इब्लीस की फौजों के खिलाफ जंग लड़नी है। ये रूहानी फौजें हैं जो मेरी और आपकी आवाज को खुदा तक पहुंचने नहीं देती। इससे पहले कि हम पास्टर अभी नजर साहब को लाइन पे लेते हैं, मेरी रिफत से दरखास्त है कि वो भाई साहब के लिए, पूरी कलीसिया के लिए, सब सामीन जो सुन रहे हैं, मेरे बहन, मेरे भाई, मेरे बेटे, मेरे बुजुर्ग, बिशप साहबान, पादरी साहबान, उनके लिए खुदा कुदूस से वो ताकत मांगे कि सुनने वाले कान, समझने वाला दिल और अपने रूहुल कुद्दस से इब्लीस की देखी अनदेखी ताकतों को हमारी जिंदगी से निकाले, ताकि यीशु अल मसीह का खून हमारी जिंदगी में अमल और हर काम में हमें आगे लेके चाहे हम बदलने वाले हों, ना कि हम इस साल जिंदा है तो हमारी जिंदगी वही 100 साल पुरानी हो। अदावत रखने वाली, कीना रखने वाली, बुग्ज रखने वाली, शहवत परस्ती वाली, जनाकारी वाली, तोम परस्ती वाली, मंदिरों पे जाने वाली हो, मस्जिदों पे, दरबारों पे, हर जगह जाने वाली हो, बल्कि हम ये जाने कि यीशु अल मसीह ने जो हमें एजुकेशन दी है उसी को हम लेकर चले और उसी से आगे बढ़े। हालेलुया, हालेलुया। यीशु मसीह में मेरी तरफ से आप सबको सलाम, जय मसीह की, गुड आफ्टरनून एंड हैप्पी न्यू ईयर। हम खुदावंद की हजूरी में अपने अपने सर को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और अपने इल्तिजाएं, अपनी मनजात उसके सामने रख दें, क्योंकि वही हमारी दुआओं को सुनता और हमें जवाब देता है। वो हमें कभी नाराज नहीं होने देता। हालेलुया, हालेलुया। कदूस मीन ज़मान के हालत को मालिक, दिल की गहराई से खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजार हूँ। खुदावंद तूने आज मौका दिया। खुदावंद बेशक हम पिछले दिनों बिजी थे, लेकिन खुदावंद तेरे इस फितराना शफकत के लिए खुदावंद हम तेरे शुक्रगुजार हैं कि तूने आज ये हमारी जिंदगी में ये दिन, ये टाइम बख्श दिया कि हम तेरे कदमों में आ सके। खुदावंद जो कि लोगों से हमारा राब्ता टूट चुका था, खुदावंद हम दोबारा से उनके साथ मिलकर तेरे नाम को इज्जत जलाल दे सके। खुदावंद तेरे आगे मिन्नत करते हुए खुदावंद जो लोग देख रहे हैं या बाद में देखेंगे, जो सुन रहे हैं खुदावंद, उनकी आंखें खोलना, दिलों को खोलना खुदावंद, दिमाग को खोलना खुदावंद, ताकि जो भी पास्टर रबी नजर हमें खुदा के कलाम से सुनाते हैं, जो कि खुदा के मुंह की बातें हैं, तेरे आगे मिन्नत करती हूँ हमारे जहनों को, दिलों को खोल दे, ताकि हम उसको सुने और उस पर अमल करने वाले हों। खुदावंद ऐसा ना हो कि एक कान से सुने और दूसरे से निकाल दे। खास तौर पे तेरे आगे मिन्नत करती जो लोग बीमार हैं, उनकी बीमारियों से उनको रहाई दे। यस खुदा, ऐसा करने में कादर है खुदा, क्योंकि खुदावंद तरह तरह के वायरसेस आ रहे हैं। तेरे आगे मिन्नत करते उन सारे वायरसेस को यीशु नाज़री तेरे खून धारे के नीचे रख देती हूँ। खुदावंद उनको उस खून से खुदावंद मरीजों को पाक को साफ कर, सारी बीमारी लाचारी जो कि खुदावंद फ्लू की सूरत में, बुखार की सूरत में, खांसी की सूरत में, यीशु नाज़री तेरे आगे मिन्नत करती हूँ, ये सारी बीमारियां तेरे नाम से जाती नहीं, क्योंकि तू कल आज बल्कि अब तक यकसा है। तू कल भी मौजात करता था और आज भी करता और आइंदा भी करता रहेगा, क्योंकि हमारा ईमान, हमारा भरोसा तुझी पे है। तू हमें कभी अकेला नहीं छोड़ता,
बेशक हमारे बहन भाई दोस्त यार हमें छोड़ जाए, लेकिन एक तो वाहिद खुदा है जो हमें कभी अकेला नहीं छोड़ता। इन सारे बातों के लिए तेरे आगे मिन्नत करती है यीशु नासरी। अगर आज कोई परेशान है खुदावन, चाहे खाने की वजह से, काम की वजह से, किसी भी वजह से, खुदावन तेरे आगे मिन्नत करती हूँ खुदावन। और उस भाई के लिए खुदावन जिनको खुदावन तूने जवानी की उम्र में अपने पास बुला लिया है खुदावन, उनकी फैमिली के साथ, उनके माँ बाप के साथ खुदावन, पलूस की पूरी फैमिली शादी के लिए खुदावन, पूरी फैमिली को तेरे आगे मिन्नत करती है यीशु नासरी। इनको तसल्ली दे खुदावन, तुम उनके सहारा बन यीशु नासरी। जिस तरह तू पहले सहारा बनता था इसी तरह आइंदा भी खुदावन तेरे आगे मिन्नत करती है। और भी जितने लोग के चीजों कार्य को तूने अपने पास बुला लिया उनके साथ और रहम कर, मांग लेती मसीह खुदावन के नाम से, आमीन आमीन आमीन। जी भाई साहब सलाम, हम आपको वेलकम करते हैं खुदा की आवाज प्रोग्राम जो क्रिश्चियन वे ऑफ लाइफ चर्च की तरफ से पेश किया जाता है दुनिया में खुदा के जलाल के लिए, उसकी अजमत के लिए, उसकी खुशखबरी को फैलाने के लिए। आप हमारी इल्तिजा को आपने कबूल किया, हमने रिक्वेस्ट की, आपने कबूल किया और आज हमारे साथ है, खुदावंद का शुक्र है। जी सर खुदावंद का शुक्र है, खुदावंद ने एक दफा फिर जो है वो मौका बख्शा और आपकी खिदमत में तमाम सामीन की खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ जी। और इस उम्मीद के साथ कि पहले से जो है वो खुदा ने आपको काफी सेहतयाबी इनायत की है और बाकी मानदा कमजोरी भी जो है, जो जिस्मानी कमजोरी है, वो भी खुदा के नाम से दूर हो। जी जी बिल्कुल आमीन, खुदावंद करेंगे। क्योंकि जब हम डेवल स्पिरिट्स को या किसी को निकालते हैं तो वो अटैक खुदा के खादमों पे होता है। अगर उनके पीछे कोई टीम नहीं होती प्रेयर करने वाली तो यकीनन वो हमला हमारे ऊपर होना है कि हम अगर 99% क्रिश्चियन हैं और हमारे साथ 99% लोग जो है खुदा के बेटे और बेटियां पीछे स्टैंड होके प्रेयर करते हैं तो फिर डेविल स्पिरिट हमारे ऊपर हमला नहीं कर सकती। जिनका हमने जिक्र किया, एक उनका जवान साला बेटा पिछले सालों में 2 या 3 सालों में गालबन खुदा के पास सो गया, अब वो दूसरा बेटा सो गया। कल को उस माँ का क्या हाल होगा और उस बाप का क्या हाल होगा। कल मैं जिक्र उनसे कर रहा था कि बेटों की जिम्मेदारी होती है बाप की मैयत को उठाना, बाप को आरामगाह तक पहुंचाना, कब्र तक पहुंचाना। और वो जो माँ बाप हैं अगर जवान साला बेटों को कब्रिस्तान लेके जाते हैं तो वो कितने साबर, हम उनकी सबर का या पेशेंट का जज नहीं कर सकते, लेकिन वही होते हैं जो ऐसे जनाजे कंधों पर लेके जाते हैं। खुदा उनके खानदान को तसल्ली दे, पलूस को तसल्ली दे, उनके सारे खानदानों को तसल्ली दे जो हडर्सफील्ड में है, फैसलाबाद में है, मंगला में है, जहां कई पाकिस्तान में बसते हैं, लाहौर में। खुदावंद इस बड़े हादसा कह ले, सानिया कह ले, कुछ भी कह ले, रेलत हो चुकी है, वो जा चुका है अपने छोटे छोटे बच्चों को छोड़कर, लेकिन खुदा ही है जो आज के कलाम के वसीला से तसल्ली देगा। जी भाई साहब हेलो हेलो, मेरा ख्याल है भाई साहब लाइन पे। जी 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 भाई साहब। जी जी सर, वो शायद वो मौसम की खराबी की वजह से जो है ना सिग्नल्स का काफी इशू है। जी जी। तो बाकी खुदावंद उनके साथ हो, जिनका भी आपने बताया, उन्हें तसल्ली इत्मीनान तशफ़ी दे, क्योंकि बेशक जो इत्मीनान जो तसल्ली खुदा देता है वो हम किसी को नहीं दे सकते। तो हम जरूर जो है वो उनके लिए भी दुआ करेंगे। जी जी। और आज के रोज हम जो है वो इस बात की तरफ अपने आप को मुतवज्जे करेंगे कि गुज़श्ता दिनों में हमने न्यू ईयर भी जो है वो सेलिब्रेट किया और क्रिसमस भी सेलिब्रेट किया। जी जी। तो इन 2 दिनों को आज हम जरा अपनी जिंदगी में देखने की कोशिश करेंगे। हम इनकी जो है वो किसी एटमोलॉजी में नहीं जाएंगे या हम इसकी किसी हिस्ट्री में नहीं जाएंगे, बल्कि कोशिश करेंगे कि बड़ी सादा सी बातों के साथ और अपनी जिंदगी की आम बातों के साथ, मिसालों के साथ इसको समझने की कोशिश करें। यस, थैंक यू, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो
जैसे सर अभी आपने जिक्र किया था कि बहुत सारे जब हम काम करते हैं तो उसमें हमें कभी कभी हम वो अपनी जुबान से कर रहे होते हैं लेकिन एहसास नहीं होता, या हमारी उसके पीछे जो है वो रूह जो है वो नहीं होती, हम दिल से वो काम नहीं करते। जी, कभी-कभी बिल्कुल true। मजबूरी में जो है, मजबूरी में कुछ काम जो है वो किए जाते हैं। यहाँ तक कि ऐसा भी देखने में आता है कभी कभी जो है वो किसी के साथ ना इत्तेफाकी होने के बावजूद जो है वो हमें किसी के साथ चलना पड़ता है। और इसकी बड़ी सादा सी मिसाल हम देखते हैं कि जहाँ पे हम जॉब्स करते हैं या जहाँ पे हमारा वर्किंग साउंडिंग होती है, उसमें हम ये देखते हैं कि अक्सर औकात ऐसे बॉसेज या ऐसे लोग होते हैं कि जिनके साथ हमें मिलकर काम करना पड़ता है, लेकिन दिल में क्या होता है, हमने एक दूसरे के लिए बुग़्ज़ रखा होता है जी और किसी भी तरह से कोई मौका नहीं छोड़ते कि दूसरे को जो है वो नीचा दिखाया जाए। और अगर कोई किसी को नीचा दिखा देता है तो दूसरा ये मौका नहीं छोड़ता कि मैं उससे बदला लूं जी, या छोड़ दूं। हम यूसुफ के भाइयों की तरह बन जाते हैं भाई साहब, कता कलामी माफ, हम यूसुफ के भाई बन जाते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो जैसे कि मैंने जिक्र किया कि गुज़श्ता दिनों में हमने जब बड़े जोशो खरोश के साथ और बड़े जो है वो अच्छे तरीके के साथ अपनी मनपसंद चीजों के साथ जो है वो सेलिब्रेट किया, क्रिसमस को भी और न्यू ईयर को भी। तो आज जब न्यू ईयर का पहला या सॉरी जब ये पहला हफ्ता हमारी जिंदगी में गुजर रहा है, तो हम ये देखते हैं कि इस हफ्ते में बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो है वो गुज़श्ता दिनों में तो नहीं हुई, लेकिन इस एक हफ्ते में जो है वो चेंजिंग की सूरत में हमारे सामने आ गई जी। जैसे कि अभी अगर मैं जिक्र करूं, आपने जब ये फरमाया कि अभी एक भाई की गुज़श्ता दिनों में डेथ हुई, तो ये जो है वो किसी नागहानी आफत से कम नहीं है जी, मौत बरहक है जी, और हर किसी के लिए उसका वक्त जो है वो मुतय्यन है। लेकिन एकदम से किसी खानदान में, किसी घराने में जब ये वक्त आ जाता है, तो ऐसा भी कभी कभी देखने में आता है कि खानदान को संभलने का मौका नहीं मिलता जी, और अगर वो संभलते भी हैं तो उन्हें संभलते संभलते बहुत वक्त गुजर जाता है और उसके बाद दूसरा चला जाता है, जैसे इस खानदान के साथ हुआ भाई साहब। एक को दफना के फारग हुए, अब दूसरा चला गया, जवान साला दोनों ही, 38 39 तो कुछ उम्र नहीं होती इस दुनिया में। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। और मुझे जो है वो इसी बात को मैंने अभी जब आपसे सुना तो मुझे काफी अफसोस हुआ कि पहले भी एक बेटा उन्होंने गंवा दिया, अब दूसरा भी। लेकिन मैं फिर से वही कहूंगा कि ये खुदा का कानून है, हमें उसकी शुक्रगुजारी करनी चाहिए और उसके अलावा हमारे पास और कोई चारा भी नहीं है। हम उससे गिले भी कर लेंगे, हम उससे शिकवे भी कर लेंगे, हम जो चाहे कर ले, होना वही है जो उसकी पाक मर्जी होगी जी। तो मैं अभी जो है वो अर्ज कर रहा था कि गुज़श्ता दिनों में जब हमने न्यू ईयर और क्रिसमस सेलिब्रेट किया, हम एक दूसरे से मिले, हमने एक दूसरे के साथ रफाकतें रखी, हम एक दूसरे के साथ जो है वो बड़े अच्छे तरीके से ज़ाहरी तौर पर मुलाकातें करते रहे। हाँ जी। और ज़ाहरी तौर पर मेरे जरूर अल्फाज पर जरा गौर कीजिएगा, और ये सच है, बहुत से ऐसे होंगे जिनसे हमने सिर्फ ज़ाहरी तौर पर मुलाकात की और उनसे ये कहा कि हैप्पी न्यू ईयर और मैरी क्रिसमस, आपको बड़ा दिन मुबारक हो, आपको नए साल की खुशियां मुबारक हो। दिल से ना वो चाहता है कि हमारे पास खुशियां हैं और ना हम चाहते हैं कि उसको खुशियां मिले, वो मरता क्यों नहीं वक्त से पहले। जी बिल्कुल। तो ये चीजें जो है वो कहीं ना कहीं हमें एहसास नहीं होने देती कि हम किस तरफ चलते जा रहे हैं। जी वेरी ट्रू। हम बड़े जोश के साथ आप अभी कह रहे थे कि 99% जो है वो मसीही, मैं ये कहता हूँ कि 99.09 भी हो तो फिर भी 0.01 जो है वो कमी तो है ना जी।
کمی تو کمی ہے. جی. جسے ہم کہتے ہیں کہ چوری لاکھ دی بھی تے چوری ککھ دی. بھی. جی چوری تو چوری ہے, جی بالکل. غلط بات تو غلط ہے. ہاں جی. وہ تو آپ بے شک فرض کریں کہ کوئی جو ہے وہ کم کرتا ہے, کوئی زیادہ کرتا ہے, لیکن جو غلط ہے وہ غلط ہے. اب ایشو یہ ہے, اور ہماری جو آج ہماری زندگی میں ہم نے اس کو اپنا وتیرہ بنا رکھا ہے کہ جس کو ہم نے اپنے مائنڈ سے سوچ لیا ہے کہ وہ غلط ہے, وہ بے شک لاکھ اچھا جو ہے وہ ہمیں اس کی اچھائی نظر نہیں آتی. اور اس میں کبھی کبھی جو ہے وہ بہت سی چیزیں سامنے آتی, جی بہت سی بالکل. چیزیں سامنے آتی. ہاں جی. سوری, اس میں ہمیں کس طور سے ہمارے یہ سامنے چیزیں آتی ہیں کہ کبھی کبھی ہمارا کچھ اپنا ذاتی مشاہدہ ہوتا ہے. اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. بھائی آنکھوں سے دیکھا کبھی کبھی غلط بھی ہو سکتا ہے. یس. جو میں نے آنکھوں سے دیکھا, میرے ذہن نے جو مجھے پیغام دیا, میں نے اس پر یقین. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ کبھی کبھی ہمارے ساتھ ہوتی ہیں. اور اسی کے ساتھ یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ ہم کوئی کسر نہیں چھوڑتے کہ کسی جو ہے وہ دو اگر افراد ہیں یا ایک گروپ ہے تو ان کے درمیان کسی نہ کسی طرح نفاق پیدا کرنے میں ہم کوئی کسر نہیں چھوڑتے. یس ویری ٹرو. اور پھر بھی ہم بڑے جوش کے ساتھ انہیں کہتے ہیں کہ آپ کو بڑے دن کی خوشیاں جو ہیں وہ بہت بہت مبارک ہو. جب خوشیاں بحال ہی نہیں رہنے دی تو مبارکباد کس چیز کی؟ جب نئے سال میں ان کے خاندان میں, ان کے گھرانے میں, ان کی زندگی میں لڑائی جھگڑے نفاق فسادات خود پیدا کر دیے, تو کس بات کی اور کس منہ سے ہم کسی کو جو ہے وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو نئے سال کی خوشیاں مبارک. جی. نئے سال کی خوشیاں ہم بے شک یہ کہتے ہیں کہ ایک نیا سال ہماری زندگی میں آتا ہے, لیکن ایک مسیحی کی زندگی میں اس کی بڑی اہمیت ہے. یس. وہ مقدس روز ہے, یہ وہ جو ہے وہ 8 دن پورے ہونے کے بعد یہ وہ 9واں دن تھا جب خداوند یسوع المسیح کا نام رکھا گیا. ہمیں تو اس کو عید کی طرح ہم اس کی جو ہے جب ہم عبادات کرتے ہیں تو ہم عید کی طرح اس کو مناتے ہیں, لیکن معذرت کے ساتھ اب جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہمارے ذہن میں یہ کانسیپٹ تو ہوتا ہے لیکن ہمارے دلوں میں نہیں ہوتا. عید کا جو تہوار ہے وہ ایسا ہونا چاہیے کہ ہماری ایک دوسرے کے ساتھ رفاقت تو دلی ہو. ادروائز بہتر ہے کہ کسی کو میرا یہ پرسنل ایک جو ہے وہ میری سوچ ہے, کوئی اس سے اتفاق کرے نہ کرے, خدا کی نظر میں جو ہے وہ ہم غلط ثابت ہونے سے بچ جائیں, اور بہتر ہے کہ اگر ہم کسی کو جو ہے وہ دیکھنا گوارا نہیں کرتے, کسی سے بولنا گوارا نہیں کرتے, کسی کے لیے اپنے دل میں بغض رکھتے ہیں, تو پھر اس سے مخاطب ہی نہ ہو. کیونکہ ہم جب اسے جو ہے وہ دل میں, معذرت کے ساتھ میرے الفاظ کے لیے, دل میں گالیاں دیتے ہوئے منہ پر جو ہے وہ خوشامدی پھول برساتے ہیں, تو پھر ہم نہ صرف اپنی زندگی میں بلکہ خدا کی نظر میں بھی جو ہے وہ اچھے نہیں ٹھہرتے. جی. اور گزشتہ دنوں میں بہت سی ایسی چیزیں جو ہیں وہ دیکھنے میں آئی, بہت سی ایسی باتیں, بہت سی ایسی سب کچھ, لیکن ایک مسیحی کا کام کیا ہونا چاہیے؟ مسیحی کا کام آج ہم اس کی طرح متوجہ ہوں گے. میں آپ کے سامنے مقدس لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی یسوع مسیح کی انجیل, اس کا 2 باب, اس کی 13ویں اور 14ویں آیت پڑھنا چاہوں گا, ذرا غور کیجیے گا. اور یکایک اس فرشتہ کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم والا پر خدا کی تمجید ہو, اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح. زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح. سادہ سی بات ہے, کوئی اس میں راکٹ سائنس نہیں کہ ہم اس کو سمجھیں. اگر آج میرے اور آپ کے اور ہمارے درمیان صلح نہیں ہے
تو پھر یہ ہمارا بہت بڑا جو ہے وہ وہم ہے اور بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ خدا ہم سے راضی ہے۔ یہاں پہ بڑے سادہ الفاظ میں لکھا ہے کہ جن سے وہ راضی ہے ان آدمیوں کے درمیان صلح ہے۔ تو اگر آج ہمارے درمیان وہ صلح نہیں ہے تو پھر کہیں نہ کہیں ہم اپنے راستے سے جو ہے وہ بھٹک ہٹ چکے ہیں، یس ہم اپنے ٹریک سے ڈی ٹریک ہو چکے ہیں۔ جی اگر وہ صلح نہیں تو پھر میں اپنے راستے پر بھی نہیں ہوں۔ میں زبور 85 کی بھی جو ہے وہ 2 آیات آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا۔ میں سنوں گا کہ خداوند خدا کیا فرماتا ہے، کیونکہ وہ اپنے لوگوں اور اپنے مقدسوں سے سلامتی کی باتیں کرے گا، پر وہ پھر حماقت کی طرف رجوع نہ کریں۔ یقیناً اس کی نجات اس سے ڈرنے والوں کے قریب ہے، تاکہ جلال ہمارے ملک میں بسے۔ شفقت اور راستی وہاں مل گئی ہے، صداقت اور سلامتی نے ایک دوسرے کا بوسہ لیا ہے۔ راستی زمین سے نکلتی ہے اور صداقت آسمان پر سے جھانکتی ہے۔ صداقت آج بھی آسمان سے جھانک رہی ہے، لیکن زمین سے راستی جو ہے وہ نہیں نکل رہی۔ یس اور یہی آج ایک مسیحی کے سوچنے کا مقام ہے۔ ہم جب اس زبور کو بھی گاتے ہیں، میں گل خدا دی سنا گا جد کرے گا کلام، کہ او تو تے اس میں بھی جی کہ او تے اپنے بندیاں نال جی بالکل۔ تو اس میں بھی جب ہم یہ کہتے ہیں کہ صلح اور سچائی نے ایک دوسرے کو چوما ہے، جہاں پر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ صداقت اور سلامتی نے ایک دوسرے کا بوسہ لیا ہے اور راستی زمین سے نکلتی ہے، تو سر یہ آج ہم سب کے لیے ایک سوال ہے کہ کون سی راستی آج ہم اپنی زندگیوں سے ظاہر کر رہے ہیں۔ جی صداقت تو آسمان سے جھانک رہی ہے، اس میں کوئی دو راہ نہیں۔ جی یہ خدا کا کلام ہے، یہ خدا کا کلام ہے کہ وہ آسمان سے صداقت جو ہے وہ جھانکتی ہے، خدا سچائی ہے، وہ آسمان سے جھانکتا ہے۔ تو کہاں جو ہے وہ ہمارے اندر سے راستی نکل رہی ہے؟ ہماری راستی تو یہ ہوتی ہے کہ ہم کسی کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے۔ کبھی کبھی ہم اپنی غلط فہمیوں کی بنا پر جو ہے وہ کسی کو رد کر دیتے ہیں، کبھی کبھی ہم کسی کے باتوں کی وجہ سے کسی کو رد کر دیتے ہیں، کبھی کبھی ہماری جو ہے وہ ہمارے مشیر ایسے ہوتے ہیں کہ ہم ان کے مشوروں پر چلتے ہوئے جو ہے وہ دوسروں کو رد کر دیتے ہیں۔ جی ہاں بالکل یہ ہماری سوچ ہوتی ہے جس کو ہم کسی کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں کسی کی جو ہے وہ کسی کے بارے میں آپ سے بات کروں تو آپ جو ہے وہ مجھے یہ کہہ دیتے ہیں کہ مجھے اس کے بارے میں جو ہے وہ مجھ سے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ نہ میں جو ہے وہ غلط خدا کی نظر میں ہوں اور نہ ہی آپ خدا کی نظر میں غلط ہوں ٹھہرے۔ جی لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بات جو ہے وہ ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ آدمیوں کے درمیان جو ہے وہ صلح تبھی ہوتی ہے جب آدمی خدا کی مرضی کے مطابق ہوتے ہیں۔ یہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ وہ راستی بھی جو ہے وہ زمین سے نکلتی ہے، لیکن راستی اگر نکلتی دکھائی نہیں دیتی تو پھر کہیں نہ کہیں خدا کا ہاتھ جو ہے وہ ہم پر نہیں ہے۔ جی ہاں یہ ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے، اور شاید اس کی جو ہے وہ اس سے کچھ نا اتفاقی بھی کریں، لیکن ایسا ہی ہے۔ خدا نے مجھے آپ کو ہر انسان کو اپنی ہیکل جو ہے وہ کہا ہے، تو ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو ہیکل سلیمان نبی نے بنائی تھی، خدا نے اس پر سے بھی اپنا جلال اٹھا لیا تھا۔ آج جو میں ہیکل ہوں، مجھے غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا اس جلال کو میں نے اپنی زندگی میں ابھی تک قائم رکھا ہے، یا میری اپنی حرکات و سکنات نے خدا کے اس جلال کو میری زندگی سے اٹھا لیا ہے۔ یس ہم اپنی زندگی میں بہت سی چیزوں کو دیکھتے ہوئے، بہت سی باتوں کو دیکھتے ہوئے، سر معذرت کے ساتھ
ایک جو ہے وہ ہمیں پتا بھی ہو کہ کوئی شخص جو ہے وہ برا ہے یا وہ کسی بھی طرح سے وہ نشہ کرتا ہے، وہ بہت زیادہ جو ہے وہ، لیکن جب اس کی ڈیتھ ہوتی ہے اور اس کا جنازہ ہو رہا ہوتا ہے تو اس وقت ہم اس کی بھی اچھائیوں کے قصیدے پڑھ رہے ہوتے ہیں. جی بالکل. کیوں؟ کیونکہ ہم خدا کو نہیں بلکہ ایک دوسرے کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہی خوشی ہمیں کرسمس پر اور نیو ایئر پر نظر آتی ہے کہ ہم خدا کو نہیں صرف ایک دوسرے کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی آپ کو نئے سال کی بہت خوشیاں مبارک، اور دوسرا کہتا ہے بھائی جان آپ کو بھی، اور دوسرے دن جو ہے وہ اس کا یہ سوچ ہوتی ہے کہ ہن میں وینا وا کہ یہ ترقی کس طرح کرتا، جی ہن میں وینا کہ یہ گھر چ فلانی چیز کس طرح آتی، یا یہ کس طرح جڑا ہے کام کر رہا تے میں کیوں نہیں کر رہا. جی یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں ہمیں آج جوڑنے کا کام کر رہی ہیں. ابھی نیا سال شروع ہوا، میں نے جب عید کا ذکر کیا کہ خداوند یسوع المسیح کا جو ہے وہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عید ہی ان کا نام جو ہے وہ رکھا گیا. اگر ہم اس کو اپنی زندگی سے چند لمحات کے لیے سیپریٹ بھی کریں تو بھی ایک نیا سال میری زندگی میں آ جانا، اس میں کوئی میری بہادری نہیں ہے، یہ خدا کی پاک مرضی ہے، اور یہ خدا ہی کی مرضی کے مطابق جو ہے وہ آیا ہے. جی بہت سے گزشتہ دنوں میں ایسے تھے جو ہمیں چھوڑ گئے. جی کرسمس سے 1-2 دن پہلے کچھ جو ہے وہ اشخاص کی ڈیتھ ہو گئی. کیا جی انہوں نے جو ہے وہ تیاری نہیں کی ہوگی؟ جی کیا انہوں نے پلانز نہیں کیے ہوں گے کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ کرسمس جو ہے وہ اس طریقے سے سیلیبریٹ کریں گے، ہم یہاں جائیں گے، ہم وہاں جائیں گے، ہم فلاں کام کریں گے، فلاں کام نہیں کریں گے، ہم ایسا کریں گے، ہم ویسا نہیں کریں گے. ہر انسان سوچتا ہے، لیکن خدا جو ہے وہ ہماری سوچوں سے کہیں بڑھ کر اپنا کام کرتا ہے، ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا. جی آج مسیحی ہوتے ہوئے میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے مقام سوچنے کا ہے، اور سوچنا ہم نے کیا ہے وہ ہم رومیو کی کلیسیا کے نام لکھے گئے پولوس رسول کے خط کی 5ویں باب کی پہلی آیت سے سیکھیں گے. یہاں پر لکھا ہے، بس جب ہم ایمان سے راست باز ٹھہرے تو خدا کے ساتھ اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے صلح رکھیں. کس کے وسیلے سے؟ خداوند یسوع المسیح کے وسیلے سے. اور صلح کس کے ساتھ رکھیں؟ خدا کے ساتھ. اور خداوند یسوع المسیح نے یہ فرمایا تھا کہ اگر کوئی کسی ننگے کو کپڑا پہناتا ہے تو وہ کسے پہناتا ہے؟ مجھے پہناتا. اگر کوئی کسی بھوکے کو کھانا کھلاتا ہے تو کسے کھلاتا ہے؟ مجھے کھلاتا ہے. تو یہ بڑے سادہ سی اور کلیئر سی بات ہے کہ اگر میں نے صلح رکھنی ہے خدا کے ساتھ اور مسیح کو اپنی زندگی میں رکھنا ہے تو پھر مجھے ایک دوسرے کا خیال جو ہے وہ رکھنا لازم. ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا پڑے گا. ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ صلح قائم کرنی پڑے گی. جب تک وہ صلح قائم نہیں ہوگی، یقین مانیے خدا بھی ہم سے صلح نہیں رکھے. یس خدا بھی ہم سے صلح نہیں رکھے گا جب تک ہم کسی دوسرے کے ساتھ صلح نہیں رکھیں گے. جب ہم جو ہے وہ جب ہم جو ہے وہ شاعربانی کی عبادت میں شریک ہوتے ہیں تو وہاں پر ہم ذکر کرتے ہیں کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل، اپنی ساری طاقت سے محبت رکھ. پہلا اور بڑا حکم یہی ہے. اور دوسرا اس کی مانند یہ ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ. دوسرا اس کی مانند سے مراد یہ ہے کہ اس کے جو کچھ کسی حد تک جو ہے وہ اس میں چھلکتا ہے. جی آسان لفظوں میں اس کو سمجھنے کے لیے
اگر میں یہ کہوں کہ سورج صبح کے وقت مجھے روشنی دیتا ہے اور پورا چاند رات کے وقت مجھے روشنی دیتا ہے، تو بے شک سورج اور چاند ایک نہیں ہے، لیکن وہ اس کی مانند جو ہے وہ اپنا کام کرتے ہیں. کرتا ہے. اور آج مجھے اور آپ کو بھی اگر خدا سے محبت قائم کرنی ہے تو پھر اس کی مانند اس دوسرے اور بڑے حکم کو اپنی زندگی میں اختیار کرنا پڑے گا. یس. اپنے پڑوسی، ضروری نہیں کہ میرا پڑوسی جو ہے وہ میرا ہمسایہ ہے. یہ ایک بڑی غلط کانسیپٹ جو ہے وہ بنایا جاتا ہے کہ جو پڑوسی ہے وہ صرف ہمارا ہمسایہ ہے. کہا جاتا ہے کہ انسان ایک معاشرتی حیوان ہے، مین از اے سوشل اینیمل. تو اس معاشرے میں رہتے ہوئے یہ پورا معاشرہ ہی میرا پڑوسی ہے. جی. پورا معاشرہ ہی، میرا خاندان، میرے بہن بھائی، میرے کزنز جو ہیں وہ فرسٹ کزنز ہوں، سیکنڈ کزنز ہوں، یہ سب کہیں نہ کہیں جو ہے وہ میرے پڑوسی ہیں. جی. مجھے ان سے محبت قائم کرنی ہے. مجھے جس طرح سے میں اپنے لیے چاہتا ہوں مجھے ویسا ہی دوسروں کے لیے چاہنا. یس شور. لیکن ہم ایسا کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ آج یہی ہمیں جو ہے وہ سکھائے گا کہ ہم کس پرسنٹیج پر اپنی مسیحت میں کھڑے ہیں. از اٹ 99 اور از اٹ اونلی 9؟ یس. آج ہمیں اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیسے ہم جو ہے وہ اپنے آپ کو کس طور سے یہ کہتے ہیں کہ خدا مجھ پر اپنا رحم کرے جب میں دوسرے پر نہیں کرتا. کس طور سے یہ کہتے ہیں کہ خدا میرے قرض معاف کرے جب میں دوسرے کے نہیں کرتا. خدا مجھے جو ہے وہ شفا دے لیکن میں کسی بیمار کی تیمارداری نہیں کرتا. یس. خدا میری مشکلات کو حل کرے پر جب مجھے موقع ملے تو میں کسی کے لیے ہیلپ نہ کروں. یہ کیسے ممکن ہے؟ کیسے ممکن ہے؟ اگر ہم ان تمام باتوں کو سمرائز کریں نا، تمام چیزوں کو، اور میں یہاں تک جو ہے وہ یہ کہوں گا کہ اگر ہم انسان کی زندگی کو آج، جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، یس. کوئی بھی کسی بھی لمحے میں کسی بھی وقت میں عمر کی کسی بھی حد میں جا سکا ہے. جی. اگر ہم پوری انسانی زندگی کو سمرائز کریں تو سر جہاں تک میرا خیال ہے انسان کی زندگی جو ہے وہ خود غرضی کے علاوہ اور کچھ نہیں. دکھائی نہیں دیتی. کچھ بھی دکھائی نہیں دیتی. ہر انسان چاہتا ہے میرے بچے اچھا پہنے، میرے بچے اچھا کھائیں، میرا خاندان اچھا ہو، میری زندگی اچھی ہو، میری خواہشیں پوری ہوں، میرے لیے سب کچھ اچھا ہو. دوسرا جو ہے وہ معذرت کے ساتھ دوسرا بھاڑ میں جائے. جی اس بالکل. سے کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے. ہم یہاں تک ایک دوسرے کو کہہ دیتے ہیں کہ ہماری طرف سے غرق ہو جا، ہماری طرف سے جہنم میں چلا جا، ہماری طرف سے جو ہے وہ تجھ پر لعنت ہو جائے. ذرا بھی ہم اپنی زبان سے الفاظ نکالتے ہوئے سوچتے غور نہیں کرتے. اکثر ہم اپنے بزرگوں کو یہ کہتے سنتے تھے اور مائیں بھی اپنے بچوں کو سکھاتی ہے، بیٹا ہمیشہ اچھے الفاظ اپنی زبان سے نکالو کیونکہ کبھی کبھی منہ سے نکلی بات جو ہے وہ پوری ہو جاتی ہے. تو یہ بڑا غور طلب مقام ہے کہ ہم کسی کے لیے کیا نکالتے ہیں، اور اگر ہم کسی کے لیے اپنی زبان سے کوئی الفاظ نکالتے ہیں تو اس کے پیچھے ہماری سوچ کیا ہے، اس کے پیچھے سچائی کتنی ہے. اور اگر ہم کسی کے لیے جو ہے وہ اچھا نہیں سوچ سکتے نا، اور ہم صرف زبان سے خوشامدی طور پر کسی کو کچھ کہنا چاہتے ہیں تو بہتر ہے کہ خدا کی نظر میں برے بننے سے جو ہے وہ ہم اس سے لا تعلقی اختیار کریں. حالانکہ یہ بھی غلط ہے. خدا یہ چاہتا ہے کہ کسی کا تعلق جو ہے وہ خراب نہ ہو، لیکن کبھی کبھی بہت سی چیزیں جو ہے وہ ہمیں بہت کچھ سکھا جاتی ہے، بہت کچھ سمجھا جاتی ہے. جی. اس لیے بڑا ضروری ہوتا ہے کہ وہ لا تعلقی وقتی طور پر ہو یا وہ لمبے عرصے کے لیے ہو، کچھ بھی ہو، لیکن خدا کی نظر میں
جو ہے وہ غلط ٹھہرنے سے بہتر ہے کہ ہم کسی سے وقتی طور پر جو ہے وہ لا تعلق کریں۔ تو سر یہ آج بڑی سادہ سی باتیں تھی، بڑے سادہ سے طریقے سے ہم نے سیکھنے کی کوشش کی۔ ہم کسی جو ہے وہ اس کے بیک گراؤنڈ میں نہیں گئے کہ کب سے نیو ایئر جو ہے وہ منایا جانا شروع ہوا، کب سے جو ہے وہ کلیسیا نے کرسمس منانا شروع کیا۔ وہ ساری باتیں آج بھی جو ہے وہ ہمیں ریکارڈ میں تاریخ میں ملتی ہیں، لیکن میں اپنی زندگی میں کرسمس کی کیا اہمیت سمجھتا ہوں اور نیو ایئر کی کیا اہمیت سمجھتا ہوں، آج مجھے اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اور میں نے جو ہے وہ خدا کی پاک مرضی کے مطابق کوشش کی ہے کہ بڑے آسان طریقے سے جو ہے وہ تمام بہن بھائیوں تک ان خدا کی باتوں کو پہنچا سکوں، اور اس امید کے ساتھ کہ جو باتیں آج ہم نے سیکھی ہیں، جو آیات ہم نے تلاوت کی ہے، جو ہم نے سنی ہے، کہیں نہ کہیں ہم ان پر غور کرتے ہوئے اپنی زندگی پر بھی جو ہے وہ نظر کریں گے، اور یقیناً جب ہم اپنی زندگی پر نظر کریں گے تو پھر خدا جو صلح امن کا شہزادہ ہے یس وہ ہماری زندگی میں اس صلح کو قائم کرے گا ضرور، اور وہ صلح تبھی قائم ہوگی جب ہم ایک دوسرے کے ساتھ صلح رکھیں گے۔ آمین خداوند ہمیں اپنی ان باتوں کے وسیلے سے کثرت کی برکت سے نوازے۔ آمین آمین۔ بھائی صاحب جاتے جاتے بہت راز کی باتیں آپ نے کھولی۔ خدا ہمیں سیکھنے کی، سمجھنے کی اور ہمیں ٹرو مسیحی بننے کی ایجوکیٹ کرے اور گائیڈ کرے، اور اپنی پر تلے اپنی گائیڈنس کے نیچے رکھے تاکہ ہم اس سے گائیڈنس لے کر ایک دوسرے کو بھائی گائیڈ بنے اور گائیڈ کر سکے، کسی کو صحیح راستہ بتا سکے، نہ کہ اندھے کی طرح اندھے کو کنویں میں گرا دے اور پھر شور مچائے کہ وہ تو میرا بھائی گر گیا۔ ہم اکثر اپنے بہن بھائیوں کو بڑے سے کنویں میں دھکیلنے کی کوشش کرتے ہیں، وڈا تو مسیحی ہوں تو وڈا پادری بن گیا۔ اگر کوئی بن گیا ہے تو اس کو سیکھن دی کوشش کرو، جتھے غلط بیانی ہوندی اتنے ٹوک دیو کہ نہیں بھائی صاحب جی اس طرح کلام چ نہیں لکھیا، ساڈے نال کلام دی گل کرو، اپنی گل نہ کرو۔ اگر کوئی اچھا تجربہ ہے تو وہ شیئر کر سکتے ہیں آپ، کلام ہی کا صلح اور سلامتی کے پیغام کی بشارت کرنے کے لیے ہم تیار ہو، نہ کہ ایک دوسرے کے گھر کو توڑنے، لوگوں کو سیپریٹ کرنے کے لیے تیار رہے، بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا درس دینے والے ہو۔ میں پاسٹر یوسف اظہر صاحب کی زندگی کے بھی شکر ادا کرتا ہوں، آپ کی زندگی کے لیے پاسٹر نور صاحب بھی آپ کا پیغام سن رہے ہیں، سب خدا کے خادم، خدا کے لوگ، خدا کے بیٹیاں اور بیٹیوں نے آج کا کلام سنا۔ میرا ایمان ہے یقیناً آج کے کلام کے وسیلے سے ہم حقیقی طور پر ہیپی کرسمس اور ہیپی نیو ایئر کہنے کے قابل ہوں گے۔ میں نے بہت سارے عزیزوں کو نہیں اس سال وش کیا، جب میرا دل ہی صاف نہیں ہے تو میں کیوں وش کروں؟ جیسے آپ نے فرمایا کہ خدا کی نظر میں بھی گناہ گار ٹھہروں۔ انسان جو خدا کی صورت اور تشبیہ پہ ہے، شکل و صورت دی ہوئی ہے، آدم کو بنا کر سانس دیا ہوا، سانس تو اسی کا ہے، اس سانس کو بھی ناپاک کروں کیوں؟ اپنے دلوں کو صاف کرنا ضروری ہے، پاکیزگی کے لیے نیا لباس لینا ضروری ہے۔ اسی خدا سے مانگے وہ ضرور دے گا، وہ مانگنے والوں کو کبھی شرمندہ ہونے نہیں دیتا۔ جو روح اور سچائی سے اس کی پرستش کرتے ہیں وہ ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے۔ کاش ہم ان چند خوبصورت باتوں کے ذریعے اپنی زندگی میں تبدیلی لانے والے ہو۔ میرے میں تبدیلی آئے گی، میرا خاندان یقیناً تبدیل ہوگا۔ صبح زبور گائے، شام کو زبور گائے۔ یہ جو لوگ گاتے پھرتے ہیں ان سے میں نہیں ایڈوائز کرتا، لیکن میں اپنے طور پر اپنے اس پروگرام میں کسی اور کے گیت یا نہیں لگاؤں گا، صرف جو سیالکوٹ کنونشن کے ہیں وہی زبور اور گیت لگاؤں گا جو مال صاحب نے یا دوسرے خدا کے خادموں نے مؤثر طریقے سے گائے ہوئے ہیں، جنہوں نے اپنی شاعری بنا کر توڑ مڑوڑ کر یسوع مسیح کے گیت گاتے ہیں۔ ان کو اب نئے سال سے ہم شروع کریں گے کہ وہ نہ لگائے جائیں، نہ کوئی میرا بہن میرا بھائی گائے۔ معذرت کے ساتھ میری ان سے ریکویسٹ ہے، گانا ہے زبور گاؤ، گیت گاؤ۔ سیالکوٹ کنونشن میں بہت کچھ ہے، آپ کی زندگی ان زبوروں اور گیتوں کے گانے سے بدل سکتی ہے۔ جیسے بہن پراملا چارلس نے گایا، میں صبر دے نال آس لا کے،
جیسے ہم نے لگایا تڑکے میں تینوں ڈھونڈا، جیسے ہم نے لگایا میں خوش ہویا. بہت 150 زبور ہے، ہم لگانے کی کوشش کریں. بہت پرانے مشہور سنگرز نے گائے ہوئے ہیں، بہت ہی مٹھاس ہے ان میں. ہم نئے کے پیچھے بھاگتے ہیں، جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اڑا دیتے ہیں، جو اڑے ہوئے ہیں ان کو بٹھانے کی کوشش نہیں کرتے. خدا ہمیں ایسی باتوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے اپنے فضل اور سچائی سے معمور کر. بھائی صاحب جی دعا کیجیے گا. ہم اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں گے، دعا مانگیں گے. قدوس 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 زندہ جلالی آسمانی باپ، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں ان لمحات کے لیے، تیرے اس فضل کے لیے جو تو نے بخش دیا. بے شک جو وقت ہمیں تیری طرف سے عنایت ہوا خداوند، اس وقت میں ہم نے تیرے پاک کلام سے تیری شیریں باتوں کو سنا. یہ فضل بخشنا کہ تیرا یہ شیریں کلام خداوند ہماری زندگی کی کڑواہٹوں کو دور کرے. ایک دوسرے کے ساتھ ہم محبت قائم کرتے ہوئے، صلح قائم کرتے ہوئے اس راستے کو جو تیری پاک مرضی کے مطابق زمین سے نکلنی چاہیے اس کو نکالنے والے ہوں. خداوند ہم اپنے ان تمام بہن بھائیوں کو، ان بزرگوں کو، ان بچوں کو یاد کرتے ہیں جن کے پیاروں کو، جن کے اپنوں کو تو نے گزشتہ دنوں میں اپنے پاس بلا لیا. بے شک جو چلے گئے خداوند ہم ان سے اچھے تو نہ تھے، لیکن تو نے فضل بخشا کہ اس نئے سال میں ہم ایک دوسرے کی قربت میں رہتے ہوئے تیری پاک مرضی کے مطابق تیرے سامنے جھک سکے. آج ہمارا یہ جھکنا ایک ایک زندگی کے لیے، ایک ایک گھرانے کے لیے بابرکت ہو. اپنے لوگوں کو تسلی، تشفی، اطمینان عنایت کر. جو کووڈ جیسی مرض میں مبتلا ہیں ہم ان سب کو تیرے حضور یاد کرتے ہیں. یس پاک خدا. ہمارے خاندان میں، ہمارے عزیز و اقارب میں، ہمارے بہن بھائیوں میں، ہمارے ارد گرد معاشرے میں، خواہ وہ کسی بھی مذہب سے، کسی بھی فرقے سے، کسی بھی قوم سے تعلق رکھتے ہوں، ہم تمام روح انسان کے لیے تیرے آگے جھکتے ہیں یس اور تیرے آگے منت کرتے ہیں کہ تو اپنے لوگوں پر رحم کر خدا. بے شک تو ہی ہے جو ہمیں اپنے دن گننا سکھا سکتا ہے. یہ فضل بخش کہ آج ہم اپنے دن گننا سیکھیں، یس تیری پاک مرضی کے مطابق اپنے آپ کو تیرے سامنے لانے والے، تاکہ خداوند تیرا جلال تیرے لوگوں کی زندگی سے ظاہر ہو. تو ہی ہے جتنے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے یہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور ہم اسی کا واسطہ دے کر تجھ سے اس ایمان سے مانگتے ہیں کہ جو کچھ ہم نے مانگا تو ہمیں عنایت کرے گا. یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے. آمین آمین آمین. تھینک یو بھائی صاحب. پھر وقت ملا تو آپ کو ضرور دعوت دیں گے. اچھا سا ٹاپک لے کے آئیے گا تاکہ ہمیں اس نئے سال پہ لوگوں کے لیے اویئرنیس کا میسج ہونا چاہیے، نہ کہ توبہ کا، نہ کہ گناہوں کی معافی کا. جب آپ خدا میں مگن ہو جائیں گے خدا آپ کو معاف بھی کرے گا، خدا آپ کو بپتسمہ بھی دے گا، خدا آپ کو تبدیلی کے لیے روح بھی عطا کرے گا جو روح اس کی طرف سے آئی ہے. اگر کوئی بھی کال کرنا چاہتا ہے اس میسج کے بارے میں، مختصر سی بات کرنا چاہتا ہے، کیا ہم نے سیکھا، کس طرح ہماری زندگی میں تبدیلی آئی، تو ضرور کال کیجیے گا. نمبر وہی ہے 00447380193305. آپ کال کر سکتے ہیں. کل بھائی یونس گل صاحب کو آپ کا ساتھ چاہیے، آپ کی محبت چاہیے. آپ آئے اور اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی کوشش کیجیے گا کہ یہ سال اگر زندگی ملی ہے تو آپ کو تبدیل کرے گا. خدا کے ساتھ چلے، وہ راستہ ہے، وہ حق ہے، وہ زندگی ہے، وہ آپ کی رہنمائی کرنا چاہتا ہے. خدا کے خادم کے لیے دعا کیجیے گا. ہر ایک دوسرے کے لیے دعا کرے. اپنے خاندان سے شروع کیجیے. نئے سال پہ نئی تبدیلی آپ کے خاندان میں ہو. اگر میاں بیوی میں کوئی جھگڑا ہے تو آپ اسے صلح کریں. سونے سے پہلے
मियाँ बीवी आपस में सुलह सलामती करें ताकि बच्चों के लिए अच्छे नमूना हो, ना कि उस आग में डाले जाए जहाँ रोना और दांतों का पीसना है। अपने आप को तब्दील कीजिएगा। खुदा मुझे और आपको भी तब्दील करना चाहता है, जिससे हमें जिंदों की जमीन पर रख कर नया दिन बख्शा। खुदावंद का शुक्र हो खुदा के खादम पास्टर अभी नजर साहब के लिए, और जितने भी खुदा के खादम बिशप शबान कलीसिया आई है, आप भी बड़े खादम हैं। जब आप उसकी आवाज के लिए कोई वर्ष पढ़ देते हैं तो आपका भी काम है उस वर्ष की आगे पीछे देखें कि इसमें मेरे और आपके लिए क्या पैगाम है, क्या मेरे और आपके लिए क्या खुशखबरी है। खुदावंद आज की चंद बातों के वसीले से मुझे और आपको बरकत दे। आए हम एक खूबसूरत सा ज़बूर या गीत सुनते हैं जो रिफत लगाती है, ताकि हम अपनी इबादत के अगले हिस्से तक पहुंचे और फिर खुदा का शुक्र अदा करके अपनी जिंदगी को खुदा के लिए तब्दील करने वाले हो। खुदा तब्दीली का खुदा है, वो मुझे और आपको तब्दील करना चाहता है। वो खुद तब्दील नहीं हुआ बल्कि मेरी और आपकी जिंदगी में तब्दीली लाना चाहता है कि हम गुनाह की दलदल से, खुदावंद किसी की मौत से खुश नहीं होते। वो मुझे और आपको हमेशा की जिंदगी देना चाहते हैं, वो मुझे और आपको बचाना चाहते हैं। आज बचने का दिन है। अगर आप जिंदा है तो उसी को कहे, आपने जो मुझे जिंदगी दी है इसका मकसद मेरे ऊपर अजा कर दे, जो सीक्रेट है वो खोल दे, ताकि हम हकीकी तौर पर उसके बेटे और बेटियां बने। खुदावंद इन चंद बातों के वसीले से मुझे और आपको बरकत दे। फरिश्ते जे दुनिया दे सब पत्थर जे हो जावन जिउंदे जान थोड़े ने सारे जिउंदे जान भी थोड़े तेरी सिखा गावन ले इंसान थोड़े ने पानी अग मैदान चंद सूरज तेरे तुझे जर्रे पानी अग मैदान तेरी सिफता गावन जेकर दुनिया दे सुल्तान थोड़े ने दुनिया दे सुल्तान भी थोड़े ने तेरी सिफता गावन इंसान भी थोड़े ने करीम तू गफ्फार तू अज़ीम तू
चाहे तू जाने सब दे राज तेरियां सिफतां लिखदा रहिंदा गीतां विच फराज तेरे लिए साडे दिल दे तेरे लिए साडे दिल दे अरमान भी थोड़े ने तेरी सिफतां गावण लई इंसान भी थोड़े ने तेरियां सिफतां गावण लई इंसान भी थोड़े ने सारे पाक फरिश्ते सारे पाक फरिश्ते कुल जहान भी थोड़े ने तेरी सिफतां गावण लई इंसान भी थोड़े ने करीम तू गफ्फार तू अज़ीम तू अज़ीम तू अज़ीम तू मेरे अजीजों, आए अपने सरों को झुकाए जहाँ जहाँ बैठे हैं। हम एक दूसरे के लिए खुदा कदूस से मदद मांगे, तब्दीली की रूह मांगे, अपनी जिस्मानी कमजोरी से आज़ादी मांगे, अपने घर के लिए, अपने बेटे बेटियों के लिए, अपने अजीजों कारब के लिए सलामती मांगे, सुलह हो। अगर रिश्तों में दरार है तो खुदावंद यसू अल मसीह जिसने सलीब पर अपनी जान देकर वो बागे अदन के दरार को पूरा कर दिया, सुलह करवा दी, सलामती करवा दी, आज वो सलामती का शहजादा मेरी और आपकी जिंदगी में सुलह कराना चाहता है। मैं नाम लिया चाहता हूँ, आंखें बंद कीजिए। हम मिलकर सब एक दूसरे के लिए खुदा कदूस के आगे झुकाएंगे अपने सरों को और उसी से राहत और ताजगी मांगे। कदूस कदूस रब्बुल फाज, मैं तेरे खादम पास्टर नूर साहब के लिए, पास्टर यूसुफ अजहर साहब के लिए, पास्टर अबी नजर साहब के लिए, पास्टर डेनिस माल साहब के लिए, बिशप सैम मसीह कल्याण साहब के लिए, एलेक्स सरवत विलियम साहबा के लिए, समरीना सुल्तान के लिए, रिफत मार्शल के लिए, फरत यूनस गेल के लिए, चाची मार्गरेट जी के लिए, राम प्रसाद चोरे साहब के लिए और पादरी आशिक साहब के लिए जिसका एक्सीडेंट हुआ। पाखुदा आप मुकम्मल तौर पर उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती दे चुके हैं। कलीसिया में जितने भी बीमार हैं उनके लिए राहत, ताजगी और सलामती चाहता। मुमताज अगस्तीन के लिए, शबीम नवाब साहबा के लिए, पास्टर असर पैट्रिक साहब के लिए, भाई यूनस गिल साहब के लिए, उनके खानदान के लिए, नूर साहब के लिए, उनके खानदान के लिए, जितने भी इस रजिस्टर में नाम है, एल्डर शफीक उस्मान के लिए, उनके खानदान के लिए, निमरा पालूस के लिए, उनके खानदान के लिए, जाहिद पास्टर साहब के लिए, उनके खानदान के लिए, इरम के लिए, उनके खानदान के लिए, कैसर साहब और उनके खानदान के लिए, नाहूम साहब और उनके खानदान के लिए, सलीम भाई और उनके खानदान के लिए, शाह पास्टर शाजिया जी के लिए आज खास तौर पर मिन्नत और समाजत किया चाहता हूँ। खास तौर पर अपनी बाजी हडर्सफील्ड की जो फैमिली है, जिनके दोनों बेटों को आपने वक्त से अपने पास बुलाया। आपके पास इंतजाम है, इंसान की जब सांसें पूरी हो जाती है आप उन्हें बुला लेते हैं। जिन जिन खानदानों से आपने अपने पास लोगों को बुलाया उनके लिए तसल्ली चाहते हैं। अनवर भट्टी साहब के खानदान के लिए बरकत चाहता हूँ और जितने भी लिसनर है प्राबला चार्ल्स जी के, डिम्पल के लिए, उनके बेटे के लिए, पादरी अशोक भट्टू साहब के लिए, डॉक्टर एजक साहब के, डॉक्टर लाजरस गिल साहब के लिए, इस तरह जितने भी तेरे खादम हैं उनके लिए मिन्नत और सुबाजत किया चाहता हूँ। उनके खानदानों को अपनी रहमत के लिए, अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। आर्च बिशप उगामा जी के लिए, मामा के लिए भी मिन्नत और दरखास्त किया चाहता हूँ, उन्हें कसरत से इस्तेमाल कर। बिशप मुश्ताक साहब के लिए मिन्नत और दरखास्त किया चाहता, आप उन्हें कसरत से जिस चर्च में भी इस्तेमाल करते हैं आपका फजल जाहिर हो और बहुत सारी जाने उस फजल के साया के नीचे आए और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले कोमल के खानदान के जिनको कोरोना से तूने महफूज किया, सलामती चाहता। काशिफ के खानदान को जिनको कोरोना से महफूज किया, तेरा शुक्र है। शामी और सनी के खानदान को जिसको तूने कोरोना से महफूज किया है, खुदा बाप मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। इस नए वायरस के लिए जो वायरल हो चुका है, जो लोगों में आ चुका है, पाक खुदा मैं तुझसे मिन्नत और दरखास्त करता हूँ तेरे बेटे के नाम की खातर, आप उसे इंसानी जिंदगी से जो हलाकत का बायस बन चुका है, हलाक हो रहे लोग, आप इनको दूर कीजिए, खत्म कीजिए। हम जो नकम्मे हैं, आप खुदा बाप आप कुव्वत देते हैं तो आपके कलाम के लिए खड़े होते हैं। पास्टर माइकल के लिए भी
درخواست کیا چاہتا ہوں آنے والے وقت، آنے والی گھڑیاں ہمارے سروس کے لیے باعث برکت ٹھہرے. جو نوجوان بچے اور بچیاں آج پیدا ہوئے ہیں جن کی سالگرہ ہے یا پہلے سے سالگرہ بنا رہے خاندانوں میں باعث برکت ٹھہرے. جن کی ویڈنگ اینیورسریز ہے پہلے بنا چکے ہیں، اس ہفتے کے شروع سے لے کے اب تک بنا چکے ہیں، ان کے لیے یسوع مسیح ناصری جی آپ کا فضل چاہتا ہوں ان میں تبدیلی ہے، نہ کہ پرانے زمانے کی طرح پرانے لوگوں کی طرح بس منائے اور ایک دوسرے کو وش کرے، بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ اس طور پر محبت رکھے جس طرح آپ کے باپ نے آپ سے محبت کی اور ہمارے لیے اس روح زمین پر آپ کو بھیجا تاکہ آپ کو کلوری کا سفر کرے اور مردوں میں سے جی اٹھ کر مجھے اور ساری کلیسیا کو، سارے لوگوں کو زندگی دینے والے بنے. زندگی کا سرچشمہ آپ ہے، دکھوں سے نجات آپ دے سکتے ہیں، بیماریوں سے شفا آپ دے سکتے ہیں، راحت اور تازگی آپ دے سکتے ہیں، آپ سانس کو بحال کرتے ہیں. اسی طرح جتنے بھی لوگ اس وقت سن رہے ہیں یا اس کے بعد سنیں، آج کے پیغام کے وسیلہ سے حقیقی طور پر ہیپی کرسمس، میری کرسمس، ہیپی نیو ایئر کہنے والے ہوں، نہ دل سے. جس دل میں بغض ہے، کینہ ہے، حسد ہے، سلامتی کی بات نہیں ہے، صلح کی بات نہیں ہے، راحت کی بات نہیں ہے، ہمیشہ کی زندگی کی بات نہیں ہے، زناکاری کی باتیں ہیں، شہوت پرستی کی باتیں ہیں، بت پرستی کی باتیں ہیں، جادوگری کی باتیں ہیں، شہوت پرستی کی باتیں ہیں، وہ نکل جائے اور یہ روح کے پھل لے کر کہیں کہ تو حلیم ہے، تو فروتن ہے، تو محبت کرنے والا باپ ہے، تو صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے، تاکہ ہم حقیقی طور پر ان پھلوں کو لے کے فروتن بن کر، حلیم بن کر، برادرانہ محبت کو قائم کر کے اس کو وش کرنے والے ہوں، صلح کرنے والے ہوں، کیونکہ تو صلح کا، سلامتی کا شہزادہ ہے. ہم میں جو دراڑیں پڑ چکی ہے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اپنی اپنی غلطیوں خطاؤں کا اقرار کرتے ہوئے ان دراڑوں کو مکمل دیوار کی طرح کھڑا کر دے. جو دیوار تیرے پہ بنے گی، کیونکہ تو چٹان ہے، جو دیوار تیری چٹان کے اوپر بنے گی وہ کسی طوفان سے، کسی پریشانی سے گر نہیں سکتی. جس طرح شاگردوں کے ساتھ تھا تو کشتی میں، تو پیچھے سو رہا تھا، طوفان آیا ڈر گئے. ہماری زندگی میں طوفان آتے ہم ڈر جاتے ہیں. ہم تجھے ہمیشہ اپنے ساتھ رکھے، تیرا روح القدس ہم میں کام کرے، کیونکہ تو کام کرنا چاہتا ہے ہم میں اور ہمارے وسیلے سے بہت سارے لوگوں کو اپنے پاس لانا چاہتا ہے. ہم حقیقی طور پر تیرے سرونٹ بنے، تیری کلیسیا کو سرو کرنے والے ہوں، ان کے لیے کام کرنے والے ہوں، نہ کہ ان میں تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، جھگڑے، عداوتیں پیدا کرنے والے نہ بنے، بلکہ صلح کے شہزادے کو آگے لے کے چلے. اے خدا کے بیٹے، ہم گیت اور زبور تو گاتے ہیں، ہمیں ان کی ایک ایک ورس سکھا دے، ہمیں بہتری کی طرف لگا، ہماری پرانی انسانیت جاتی رہے اور نیا جو لباس لینا چاہتا ہے راست بازی کا، پاکیزگی کا، وہ لینے والے بنے. جس طرح پچھلے سال میں تو نے ایلڈر شفیق صاحب کی بحالی کی، آئندہ ہماری بھی بحالی کر رہا ہے. خدا مجھے اور رفت کو تقویت دے پاک خدا، تیری اس بھاری ذمہ داری کو. پاک خدا جس طرح تیری صلیب بہت بھاری ہے، ہمیں اپنی خودی سے انکار کرنے کی طاقت عطا کر. ہم خود غرضی کو اپنی زندگی سے نکال دیں، ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھانے سے بچ جائیں، بلکہ ایک دوسرے کو اپنے برابر سمجھے، جیسا تیرا چال چلن ہے پاک خدائے قدوس یسوع مسیح ناصری. ہم اس چال چلن کو فالو کرنے والے ہوں. آئے خدا کے بیٹے یسوع مسیح ناصری، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں، تو نے جو یہ دن بخشا. ہم آج کوشش کر رہے ہیں اس دن کو تیری عین مرضی کے مطابق لے کے چلے اور پیش کرے لوگوں تک.
हर तरह की बीमारी, हर तरह की परेशानी जो दुख का और मुसीबत का बायस है, हमारी जिंदगी से जाती रहे। हमारी जिंदगी से गम का बोझ जाता रहे, परेशानी का बोझ जाता रहे। कुव्वत, शफकत, शादमानी तेरी तरफ से हमारी जिंदगी में बहाली लेके आए। एलेक्स सरवत विलियम साहबा के लिए, उनके खानदान के लिए बरकत चाहता हूं। पास्टर अमून जी के लिए बरकत चाहता हूँ। एल्डर जहांगीर के लिए बरकत चाहता हूँ। बाजी एस्टर के खानदान के लिए, उनकी बहू पिंकी के लिए मिन्नत करता हूँ। जिनके वालिद साहब को तूने अपने पास बुलाया, उन्हें बड़ी तसल्ली तशफ़ी दे। इस तरह जितने भी अजीज़ों कारब हमारे खानदान से, दूसरे खानदानों से सो चुके हैं, हर एक के लिए तसल्ली तशफ़ी चाहता हूँ। पास्टर डेनिस मल साहब से जब बात होती है तो पाखुदा सारी तसल्ली तशफ़ी की बातें हो, जबकि पिछले साल में उनके बहुत सारे अजीज़ों कारब को अपने अपने पास बुलाया। सब जानों के लिए जो इस रूह ज़मीन से जा चुकी है, हर ख़ानदान के लिए रूह ज़मीन पर जो जिंदों की हालत में है, तसल्ली तशफ़ी चाहता हूँ। जो जा चुके हैं उनके लिए मिन्नत और दरख्वास्त किया चाहता हूँ, उन्हें अच्छी जगह दीजिए। उनके अमाल तो उनके साथ जा चुके हैं, फैसला आपके पास है। कौन सी जगह देना चाहते हैं, किस घर की चाबियां देना चाहते हैं, अपनी पाक मर्जी के मुताबिक दीजिए। हम जो जिंदा हैं, आपके बाप की मर्जी के मुताबिक चले और हम दरवाज़ा नाक करने वाले ना हों, बल्कि खुले दरवाजे से अंदर जाएं और तेरे साथ रहकर अपने गमों को, अपने आंसुओं को, अपनी परेशानी को इस ज़मीन पर छोड़ दे और तेरे साथ शाही कहनों के फिरके की तरह, शाही खानदान की तरह तेरे तख्त के आसपास फिरे और तेरे तख्त पे जो तू बैठा हुआ है, तेरे साथ मीठी मीठी बातें सीखे, काम करे और अपने अजीज़ों कारब को भी अक्ल और दानिश के मैसेज दे कि बाप के घर में बहुत सारे मकान हैं, बहुत सारे मकानों की चाबियां उसके पास है, वो आपको देना चाहता है, ना कि उस दौलतमंद की तरह जिस तौर पर लाजर को तूने अपने इब्राहिम की गोद अता की। वहां से वो अपने कहता है कि लाजर को कह के अपनी उंगली का डुबोकर ही हमारे भाइयों के लिए भेज दे जो मैं आग में जल रहा हूं, ताकि मेरी जुबान की प्यास बुझ जाए। आज हमारी जुबानें गंदगी से, गलाजत से, ऐबजोई से, कदूरत से, नफरत से, घमंड से भरी हुई हैं। इनको आप साफ कीजिए। अंदर से बहुत कुछ गंदा निकलता है, आप बख्श दीजिए और हमें साफ कर दीजिए। पादरी हनूक साहब के खानदान के लिए बरकत चाहता हूँ। रेवरेंड शान हक को, जिसको आपने औलाद जैसी नेमत से नवाजा, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। इस तरह प्रीत के लिए मिन्नत और दरख्वास्त किया चाहता हूँ, उसकी सारी कमजोरी जाती रहे और वो औलाद को कंसीव करे और तेरा शुक्र बजा ले। इस तरह बहुत सारी बेटे और बेटियां औलाद के लिए तरस रहे हैं। आए खुदा के बेटे उन्हें औलाद जैसी नेमत से नवाज दे। अगर किसी बेटे बेटी के लिए कोई फरियाद, कोई मिन्नत करनी रह गई है, आप दिलों गुर्दों ख्यालात को जानते हैं। आसमान के दरीचे खोल के सबको अपनी बरकत से नवाजिए, ताकि हम हकीकी तौर पर ट्रू मसीही बनकर तेरे साथ चले और हर वक्त तेरा शुक्र बजा लाए कि प्रभु यीशु जी, आपने मुझे सांस दी, मैं तेरा शुक्र अदा करता। आए खुदा के बेटे यीशु मसीह नासरी, आपने मेरी सांस बढ़ाई, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। आपने मेरे मुंह से अच्छी बातें निकाली, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। ये सब कुछ खुदा के बेटे यीशु अल मसीह के नाम से बड़े ईमान से मांगा और बड़े ही ईमान से पा लिया। आमीन आमीन। आया हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें बख्श दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कसूर हमें माफ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरा है। आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु अल मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शराकत हाजिर जमात के साथ, कुल मसीही ईमानदारों के साथ आज से लेके अब्दुल्लाबाद तक होती रहे।
आमीन आमीन। आए खुदा के लोगों, ये खुदा की आवाज थी जो आप तक पहुंच चुकी है। खुदा जो तब्दीली का सरचश्मा है आपके अंदर तब्दीली लाएगा। जो निज़ाम कुदरत को बदल सकता है वो आपको बदलेगा। जिस तरह उसने मरियम के लिए फरिश्ते को भेजकर सारी निज़ाम इंसानी को बदल डाला, आज वो आपकी जिंदगी में फरिश्ते को भेजकर तब्दीली लाना चाहता है। उस फरिश्ते की आवाज को कबूल कीजिए। जिस तरह मरियम ने जो मुकद्दसा मरियम बन गई, उसने कहा तेरे कौल के मुताबिक हो, और हुआ। और यीशु अल मसीह जो खुदा का बेटा है मेरे और आपके लिए आया। इमानुएल जो हर वक्त मेरे और आपके साथ रहना चाहता है, उसे अपने साथ रखिएगा। 8 दिन बाद उसका खतरा हुआ और उसका नाम यीशु रखा गया। आज यीशु अल मसीह आपका नाम तब्दील करना चाहते हैं। जब आपका नाम तब्दील होगा, आपका ज़मीर तब्दील हो जाएगा, आपकी जिंदगी तब्दील हो जाएगी। पुरानी इंसानियत जाती रहेगी, नई इंसानियत जो पकीज़गी रास्तबाजी है वो आपको मिलेगी। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस के नाम से आमीन आमीन आमीन। मेरे अजीजों, जब दुआ करें मुझे भी याद कीजिएगा, अपने आप को, अपने अजीजों कारब को याद करें। हम किस दिन आपके लिए ये जो आप आमीन लिखते हैं, हम आमीन का मतलब आपके लिए पेश करेंगे, ताकि खुदा हमें हकीकी तौर पर आमीन का मतलब भी सिखाए और हम इस आमीन को कबूल करने वाले हों, इस रास्ते को कबूल करने वाले हों, इस यकीन के साथ कि हम खुदा के बेटे और बेटियां बन जाए। खुदावंद आपको सेहत, तंदुरुस्ती, सलामती से रखे। कल जिंदगी ने अगर वफा की, खुदा ने हमें जिंदगी बख्शी, तो कल हम यूनुस गिल साहब के साथ खुदा की आवाज प्रोग्राम को लेके आएंगे। खुदा के खात्म के लिए मिन्नत कीजिएगा, एक दूसरे के लिए फरियाद कीजिए। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन आमीन आमीन।